الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على أفضلهم وخاتم النبيين محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة البقرة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون صدق الله العظيم وعن سلمان الفارسي رضي الله تعالى عنه قال خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في آخر يوم من شعبان فقال يا أيها الناس فقد أضلكم شهر عظيم شهر مبارك شهر فيه ليلة خير من ألف شهر جعل الله صيامه فريضة وقيام ليله تطوعا إلى الآخر رواه البيهقي في شعب الإيمان رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعصمنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه امين يا رب العالمين میں نے ابھی آپ کو وہ چھ آیات پڑھ کر سنائی ہیں ان پر سورہ بقرہ کا 23واں رکوع مشتمل ہے اور ایک اعتبار سے یہ پورے قرآن میں منفرد ہے کہ اس میں دین اسلام کے جو پانچ ارکان ہیں آپ کو معلوم ہے ان میں کلمہ شہادت ہے نماز ہے روزہ ہے زکوٰۃ ہے حج ہے تو ان میں سے ایک رکن جو ہے صیام روزہ اس کے بارے میں اس کے جملہ احکام ابتدائی احکام کیا تھے تکمیلی احکام کیا تھے پھر اس کی حکمت درجہ بدرجہ روزہ محض روزہ ہوتا تو اس کی حکمت کیا تھی مقصد کیا تھا اور روزے کے ساتھ رمضان مبارک کا پروگرام قیام اللیل کو شامل کیا گیا تو اس کا مقصد کیا ہے اس کا مطلوب کیا ہے اس کا مقصود کیا ہے
یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ایک مقام پر آ گئی. نماز کے بارے میں آپ کو معلوم ہے کہ اس کا حکم تو بے شمار جگہ آیا ہے, لیکن احکام وضو کے حکم کہیں اور ہیں, نماز سفر کی اس کا حکم کہیں اور ہے, نماز خوف کا حکم کہیں اور ہے. تو مختلف معلوم ہوتا ہے کہ وہ اور اوقات جو ہیں نماز کے وہ مختلف مقامات سے اخذ کیے گئے ہیں. کسی ایک جگہ پر تفصیل کے ساتھ پانچ جو نماز کے اوقات ہیں وہ موجود نہیں ہیں. تو اس اعتبار سے وہ قرآن مجید کے اندر وہ معاملہ جو ہے منتشر ہے. اسی طرح زکوٰۃ کا معاملہ ہے کہ زکوٰۃ کا حکم تو بے شمار مرتبہ آیا ہے, اس کے احکام قرآن میں نہیں ہیں. اس کا نصاب کیا ہے, کس کے ذمے زکوٰۃ واجب ہے, اس کا پھر اس کی کیا ریشو ہے, کیا نسبت ہے, کیا مقدار ہے, کہیں نہیں. یہ احادیث سے. حج کا معاملہ ہے تو وہ بھی کم سے کم دو مقامات پر, بلکہ اس سے زائد مقامات پر آپ کو اس کا ذکر ملے گا. مکی صورتوں میں بھی ہے سورہ حج, اس میں دو رکوع مسلسل ہیں. پھر مدنی صورتوں میں سے سورہ بقرہ, اس کے بعد جو ہے 23 رکوع کے بعد 24 اور 25 رکوع پورا جو ہے وہ حج کے مناسک پر مشتمل ہے. اس سے کچھ پہلے جو ہے وہ سعی بین الصفا والمروہ جو ہے اس کا ذکر 20 رکوع کے آخر میں آ چکا ہے. حج کی فرضیت کا حکم جو ہے وہ سورہ آل عمران میں ہے. لیکن یہ کہ یہ صوم کی عبادت جو ہے, جو کہ خود ایک رکن ہے اسلام کا, اس کے معاملے میں یہ 6 آیات اتنی جامع ہے کہ اگر ان کو انسان سمجھ لے تو کل معلومات جو ہے صوم کے بارے میں جو مطلوب ہیں وہ اس کو حاصل ہو جائیں گے, اس کے احکام بھی, اس کی حکمتیں بھی. تو اسی حوالے سے آج ان پر گفتگو ہوگی, لیکن درس کے انداز میں نہیں, بلکہ میری اپنی گفتگو کے دوران ان آیات کا حوالہ آئے گا تو میں چاہوں گا کہ آپ اس وقت بھی اپنی نگاہیں جو ہیں اس کے ٹیکسٹ کے اوپر مرکوز کریں, تاکہ آپ کے ذہن میں جو ہے یہ مضامین آیات کے الفاظ کے ساتھ ایسوسیشن قائم کر کے محفوظ ہو جائیں. اچھا, اس کے علاوہ پھر میں نے وہ خطبہ پڑھا ہے, بلکہ اس کا ابتدائی کلمات صرف پڑھے ہیں, جس کے بارے میں حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بیان کیا کہ حضور نے ہمیں یہ خطبہ ارشاد فرمایا شعبان کے آخری دن. تو یہ گویا کہ اس مناسبت سے آج ہمارا اس خطبے کو پڑھنا جو ہے بہت ہی موضوع ہے, اس لیے کہ یہ خطبہ جو ہے آج, جیسا کہ میں نے عرض کیا, ہو سکتا ہے بلکہ غالب امکان اسی کا ہے کہ آج شعبان کا آخری دن ہے. تو گویا کہ ہم حضور کے نقش قدم کی پیروی کرتے ہوئے, آپ کی سنت پر عمل کرتے ہوئے, ہم اس وقت اس خطبے کو پڑھیں گے. یہ خطبہ جو ہے اس کا مکمل ترجمہ جو تازہ ایشو ہے ندائے خلافت کا, اس میں سرورق پر درج کر دیا گیا نمایاں طور پر. پھر ہم نے ایک 4 ورقے کی حیثیت سے کتابچے کی شکل میں بھی اس کو شائع کیا ہے. بدقسمتی سے اس کا اہتمام نہیں ہو سکا کہ وہ یہاں سب کے لیے پیش کیا جاتا, لیکن یہ کہ کچھ نہ کچھ نسخے اس کے یہاں آئے ہیں, اس میں بھی یہ پورا خطبہ درج ہے. پھر ایک ناشر نے, جن کا تعلق ایسے تنظیم اسلامی کے ساتھ ہے, اس کو خوبصورت انداز میں شائع کیا ہے 4 ورقے کو, لیکن اس کی انہوں نے قیمت رکھی ہے کہ اس کے 10 نسخے 10 روپے میں آپ کو مل جائیں گے, تاکہ آپ زیادہ سے زیادہ لیں اور تاکہ لوگوں میں تقسیم کریں, تاکہ وہ ذہنی تیاری جو ہے, ذہنی اور قلبی اور روحانی, رمضان مبارک کی برکات سے صحیح طور پر مستفید ہونے کے لیے اس میں آپ کے دوست, اعزاء و قارب, رشتہ دار بھی شریک ہو سکے. میں سب سے پہلے اب آغاز کر رہا ہوں اسی خطبے کے ان الفاظ سے کہ جو یہاں پر درج ہیں, آپ بھی اس کی متن پر نگاہ رکھیے. عن سلمان الفارسی رضی اللہ عنہ, حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ سے یہ روایت ہے. حضرت سلمان آپ کو معلوم ہے کہ ایران میں پیدا ہوئے, اور ان کے والد جو ہیں وہ آتش کدے کے بڑے ذمہ دار آدمی تھے, لیکن ان کو نفرت پیدا ہوئی کہ یہ آگ ہم خود جلاتے ہیں, ایندھن اس میں نہ ڈالیں تو بجھ جاتی ہے, ہم کیسے اس کے سامنے ہاتھ جوڑ کر کھڑے ہو جائیں, اس سے دعائیں مانگیں. بہرحال اس بنا پر جو بھی چپکرش ہوئی, تو جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ان کے والد نے گھر سے نکال دیا تھا, انہیں بھی گھر سے نکلنا پڑا. جیسے حضرت ابراہیم نے پھر ہجرت کی تھی اور وہ عراق سے جو ہے شام کی طرف منتقل ہوئے تھے, تو یہ ایران سے شام کی طرف منتقل ہوئے. وہاں جا کر انہوں نے عیسائیت کا مذہب اختیار کیا, راہبوں کے پاس رہے. آخری راہب جس کے پاس تھے زیر تربیت اور تعلیم تھے, تو جب اس کے انتقال کا وقت آیا تو انہوں نے کہا کہ مجھے تو ابھی تشفی نہیں ہوئی پورے طور سے, آپ نے بہت کچھ سکھایا ہے, بہت کچھ سمجھایا ہے, اور میں نے آپ سے بہت کچھ فیض حاصل کیا ہے, لیکن ابھی تو مجھے تشفی نہیں ہوئی, اب آپ کا انتقال ہو رہا ہے, میں آپ کے بعد کس کے پاس جاؤں؟ تب اس نے کہا کہ میرا علم مجھے بتاتا ہے کہ نبی یہ آخر الزمان کا ظہور اب قریب ہے, اور وہ جنوب میں کھجوروں کی سرزمین میں ہوگا,
तो तुम जाओ, ट्राई योर लक, जाओ देखो शायद किस्मत तुम्हें उनके कदमों में पहुंचा दे। तो वो वहां से रवाना हुए एक काफले के साथ, काफले पर डाकुओं ने हमला किया, इन्हें पकड़कर गुलाम बना लिया, गुलाम बनाकर बेच दिया। लेकिन ये देखिए किस्मत उनकी कि मदीने के यहूदी ने खरीद लिया, अब मदीने पहुंच गए। अब वहां खबरें इन्हें मिल रही हैं कि मक्के में किसी साहब ने दावा किया है नबूवत का, लेकिन इनके पांव में तो गुलामी की बेड़ियां, ये मक्के तो नहीं जा सकते। तो मैं कहा करता हूं कि ये इस शख्स की किस्मत है कि जैसे हम कहते हैं कि प्यासा कुएं के पास जाया करता है, कुआं तो प्यासे के पास नहीं आता, लेकिन यहां क्या हुआ, कुआं चलकर प्यासे के पास पहुंचा है। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत फरमाकर मदीने तशरीफ ले आए। तब इन्होंने अपने आका से एक रोज़ कुछ थोड़ी सी खजूरें मांगी ली और इजाज़त तलब की और जाकर हुजूर की खिदमत में पेश की, क्योंकि उसने ये बताया था राहिब ने कि वो हदिया तो कबूल कर लेंगे, सदकात कबूल नहीं करेंगे, सदका कबूल नहीं करेंगे। तो इसी इम्तिहान के लिए जाकर हुजूर की खिदमत में वो खजूरें पेश की। हुजूर ने पूछा क्या है, अर्ज़ किया सदका। फरमाया नहीं, मैं सदका कबूल नहीं करता, ये गरबा का हक है, दे दो तकसीम कर दो। फिर कुछ अरसे के बाद फिर कुछ खजूरें ली होंगी अपने उस आका से, फिर पहुंचे। फिर जब हुजूर ने पूछा क्या है, अर्ज किया कि ये हदिया, आपने फरमाया हाँ ठीक है हदिया मैं कबूल करता हूँ। तो फौरन कदमों में गिर गए, ईमान ले आए। और इनका मामला जो है ये भी जान लीजिए कि ये फुकराए सहाबा में से थे जो कोई काम नहीं करते थे, हमा वक्त हुजूर के साथ रहना। और इस एतबार से हुजूर ने इनके बारे में ये भी कहा है कि सलमान व मिन्ना मिन अहलिल बैत, सलमान जो है वो हमारे अहले बैत में शामिल है रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। उनकी रिवायत है काला खतबना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो वो फरमाते हैं कि हमें खुतबा इरशाद फरमाया नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शाबान के आखिरी दिन। फ़काला और फरमाया या अय्युहन नास ए लोगो कद अज़ल्लकुम शहरुन अज़ीम, तुम पर एक अजमतों वाला महीना साया फगन हो गया है। जिल कहते हैं साय को, अज़ल्लकुम तुम पर साया फगन हो गया है, एक बहुत अजमतों वाला महीना। अब देखिए ये वही है बात जो अंग्रेजी के मुहावरे में है कि कमिंग इवेंट्स कास्ट देयर शेडोज बिफोर, आने वाले वाकयात का एक साया सा पहले से पड़ जाता है। तो अभी महीना शुरू नहीं हुआ रमजान मुबारक का, लेकिन वो आया चाहता है, तो गोया कि उसका एक साया पहले आ गया है जिसको हुजूर फरमा रहे हैं कि तुम पर साया कर लिया है एक ऐसे महीने में कि जो बहुत अजमतों वाला है। शहरुन मुबारकुन, वो महीना बहुत बरकतों वाला है। शहरुन फीहे लैलतुन खैरु मिन अल्फ शहर, ये वो महीना है कि जिसमें एक रात वो भी है कि जो हजार महीनों से अफजल है। और ये जाहिर बात है कुरान मजीद की सूरत है मुकम्मल, इन्ना अनज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र, लैलतुल क़द्र खैरुन मिन अल्फ शहर, उसकी तरफ इशारा है। अब उसके बाद जो जुमला है जअलल्लाहु सियामहु फरीज़तन, अल्लाह ने इस महीने का रोजा रखना फर्ज करार दे दिया है। वह क़याम लैल ही, एक तो क़यामुल लैल के लफ्ज़ पर गौर कीजिए, और इसकी रातों के दौरान खड़े रहने को ततव्वुअन आज़ाद मर्जी पर छोड़ दिया है। तो गोया के इस रमज़ान मुबारक के दो प्रोग्राम हैं, एक प्रोग्राम दिन से मुतालिक है वो है रोज़ा, और एक क़याम रात से मुतालिक है और वो है क़यामुल लैल। दिन का प्रोग्राम फ़र्ज है, रात का प्रोग्राम फ़र्ज नहीं है, लेकिन एक तरह की तशवीक और तरगीब उसके लिए जो है तहरीस ये मौजूद है। वरना तो ये है कि हर रात जो है उसमें तहज्जुद आप पढ़े, रात को खड़े रहें, वो अल्लाह ताला को बहुत पसंदीदा है। तहज्जुद हुजूर के लिए तो फ़र्ज़ के दर्जे में रही है, लेकिन आम मुसलमानों पर फ़र्ज़ नहीं है। अलबत्ता जो कोई कर सके उनके लिए यकीनन बहुत आला मरातिब है, बहुत ऊँचे दर्जात हैं, तो वो तो किसी भी शब में पूरे साल आप करें, लेकिन इसके लिए ख़ास तौर पर चूँकि अहतमाम किया गया, लिहाजा ज़्यादा का जो फ़ेल है उसके मफूल में जहां ये शामिल है, नंबर एक जाल अल्लाह सियामहु फरीजतन, रोजा रखना फर्ज करार दे दिया, और उसकी रातों को खड़े रहना ये तुम्हारी मर्जी पर छोड़ दिया, इसे फर्ज नहीं किया है। बस इस तमहीद के बाद अब मैं शुरू करूंगा इस्तकबाल रमजान के जिमन में रोजे के की हिकमतें क्या हैं, उसके अहकाम क्या हैं। नंबर एक,
شریعت محمدی میں روزے کی تدریجی فرضیت، یہ جو تمہیدی مضمون ہے اس ضمن میں وہ بہت اہم ہے. پہلی بات یہ جان لیجئے کہ اہل عرب جو ہیں، قریش بھی اہل مکہ اور قریش کے تابع، بقیہ تمام بنی اسماعیل بھی اور ان کے تابع، جو بھی عرب میں دوسرے قبیلوں کے لوگ تھے کہ جو عربی تھے اور مشرک تھے، وہ سب اس کے اندر مراد ہیں. تو فرمایا گیا کہ اس ان لوگوں میں روزے کی عبادت معروف نہیں تھی. یا تو یہ ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں روزے کی عبادت تھی ہی نہیں، کیونکہ یہ لوگ اپنے قول کے مطابق ملت ابراہیم پر تھے. لیکن یہ ہے کہ بہرحال روزے کی عبادت سے ناآشنا تھے. کیا وجہ ہے یہ ہم نہیں جانتے. آپ کو معلوم ہے نماز سے وہ واقف تھے، اگرچہ اس کا حلیہ انہوں نے بگاڑ دیا تھا، تالیاں بجاتے تھے، سیٹیاں بجاتے تھے، یہ لیکن نماز کہتے تھے اسے نماز. طواف سے وہ واقف تھے، اگرچہ اس کے ذمن میں اتنی گھناونی حرکت بھی کی تھی کہ مرد اور عورتیں وہ بالکل برہنا ہو کر طواف کرتے تھے، تو اسے بہت فضیلت والی بات سمجھتے تھے، بہت خدا رسیدگی کی بات سمجھتے تھے کہ کامل برہنا ہو کر طواف کیا جائے، لیکن بہرحال طواف تھا. اسی طرح قیام عرفہ، قیام منا، یہ بھی موجود تھے. تو حج کے بھی بہت سے ارکان جو ہیں وہ ان کے ہاں معروف تھے. اور ویسے خیرات و صدقات، چاہے زکوٰۃ ایک خاص نظام کے تحت نہیں تھی، لیکن زکوٰۃ و صدقات، بھوکوں کو کھانا کھلانا، یہ ان کے ہاں اعلیٰ اقدار میں یہ چیزیں شامل تھیں، اخلاقیات کے اونچے مقامات میں. کہ صوم کا ان کے ہاں قطن کوئی ذکر نہیں تھا، روزے کی عبادت جو ہے ان کے ہاں بالکل نہیں تھی. البتہ صوم کا لفظ موجود تھا، یہ لفظ وہ استعمال کرتے تھے اپنے گھوڑوں کے لیے، روزہ رکھواتے تھے گھوڑوں کو. اس کا پس منظر یہ ہے کہ ان کے ہاں آپ کو معلوم ہے کہ لڑائی، دنگا، فساد، جنگ اور یہ کہ غارت گری کرنا، لوٹ مار کرنا، یہ تمام ان عرب قبائل کا پیشہ تھا، اصل پیشہ یہی تھا. اس میں ان کے پاس دو جانور تھے، ایک تو اونٹ. اونٹ جو ہے وہ ان کی جو باب و ہوا ہے اور ان کے جو حالات ہیں اس کے ساتھ پوری مطابقت رکھتا ہے، یعنی اسے کئی کئی دن کھانے کو نہ ملے اسے پرواہ نہیں، ہفتہ ہفتہ بھر پانی نہ ملے اسے کوئی پرواہ نہیں. اس اعتبار سے دھوپ کی کتنی ہی جو ہے تپش ہو اونٹ کو کچھ نہیں کہتی. لیکن یہ کہ وہ سست رفتار جانور ہے، لڑائی کے لیے، جنگ کے لیے، خاص طور پر غارت گری جہاں کرنی ہو، جہاں جا کر گویا کہ ڈاکہ مارنا، پھر دوڑنا ہے، بھاگنا ہے، واپس جانا ہے، تو انہیں گھوڑے کی ضرورت ہوتی تھی جو سریع الرفتار ہے. لیکن گھوڑے میں یہ اوصاف نہیں تھے، وہ بھوک کو برداشت نہیں کر سکتا، مزمحل ہو جائے گا، وہ پیاس کو برداشت نہیں کر سکتا، مزمحل ہو جائے گا، وہ دھوپ کو برداشت نہیں کر سکتا، مزمحل ہو جائے گا، اور اگر یہ گھوڑا مزمحل ہو جائے تو سوار کا کیا حشر ہوگا، وہ آپ اسے اندازہ کر لیجئے کہ اصل میں تو پھر ہلاکت سوار کی ہوگی. اس لیے وہ اسے تیار کرتے تھے جنگ کی صعوبتوں کو برداشت کرنے کے لیے. اس کا دانہ پانی بند کر دیا، اور اس کا منہ جو ہے وہ عرب بدو جو ہوتا تھا، خود تو اپنا چہرہ اور سر لپیٹ لیتا تھا کپڑے کے اندر جب وہ چلتی تھی. ان کے ہاں باد سموم، تیز آگ جیسی ہوا جو ہے جس کے اندر ریت کے ذرات بھی ایسے ہوتے تھے گویا کہ کسی بھاڑ کی جو ہے اس کے اندر کی ریت جو ہے وہ چلی آ رہی ہے. تو گھوڑے کا رخ ادھر کر کے کھڑے کر دیتے تھے اس کو، خود اپنے منہ پر ڈاٹا واٹا باندھا ہوا اپنی حفاظت کے لیے، تاکہ اس کے اندر دھوپ کی سختی برداشت کرنے کی عادت پیدا ہو جائے، پیاس کی برداشت کرنے کی عادت پیدا ہو جائے، بھوک کو برداشت کرنے کی. اس کو کہتے تھے صوم. صوم کے لفظی معنی رک جانا. اب یہ کھانے پینے سے رکا ہوا ہے اور یہ دھوپ کی سختیاں برداشت کرنے کے لیے دھوپ کے اندر، اور وہ جو آتی تھی وہاں پہ باد سموم، اس کے اندر بھی اس کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہے. تو یہ پس منظر ہے روزے کا لغوی اعتبار سے، اور یہ کہ اہل عرب جو ہے پرانے وہ اس عبادت سے ناواقف تھے. لہذا ہمیں پورے مکی قرآن میں اس کا کہیں ذکر نہیں ملتا. البتہ مدینہ میں جب حضور تشریف لائے اور صحابہ کرام ہجرت کے بعد، تو یہاں آپ نے دیکھا کہ یہودی جو ہے وہ روزہ رکھتے ہیں یوم عاشورہ کا، 10 محرم کا. تو حضور نے دریافت کیا کہ یہ تم 10 محرم کو روزہ کیوں رکھتے ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ یہ دن ہماری نجات کا دن ہے. 10 محرم کو اللہ تعالیٰ نے فرعون کو غرق کیا تھا اور ہمیں نجات دی تھی اس کے ظلم و ستم سے، تو شکرانے کے طور پر ہم روزہ رکھتے ہیں. تو حضور نے فرمایا کہ موسیٰ کے تو پھر ہم تم سے زیادہ حقدار ہیں، ہم موسیٰ کو مانتے ہیں علیہ الصلاۃ والسلام، ان کی عزت کرتے ہیں، قدر کرتے ہیں، تو ہم بھی روزہ رکھیں گے. تو آپ نے صحابہ کو حکم دیا کہ عاشورہ کا روزہ رکھا کرو. پھر
پھر کچھ عرصے کے بعد اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم آ گیا, اور یہ حکم جو ہے اس رکوع کی پہلی آیت کے اندر ہے, یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. لیکن جیسا کہ میں بعد میں بتاؤں گا, یہ حکم صوم رمضان کا نہیں ہے, بلکہ یہ کہ اللہ کے حکم سے پہلے 3 دن کے روزے فرض کیے گئے. ہر مہینے کی 13ویں، 14ویں اور 15ویں تاریخ کو روزہ رکھو. اس میں بڑی حکمت تھی, چونکہ یہ عرب عادی نہیں تھے روزے کے, تو انہیں تدریجن خوگر کرنا تھا. ظاہر بات ہے کہ 30 دن جو ہیں وہ تو ایک بڑی مدت ہے, اور ظاہر بات ہے کہ مئی کا مہینہ بھی آ جائے گا, اس میں جون بھی آئے گا, جولائی بھی آئے گا, قیامت خیز مہینے آ جائیں گے, تو بڑی ہمت جواب دے جائے گی. تو پہلے روزہ ہر مہینے 3 روزے رکھنے کی ان کو مشق کرائی جائے تاکہ یہ عادی ہو. یہ 3 روزے اگر مئی میں بھی آ گئے, جون میں بھی آ گئے, تب بھی ٹھیک ہے, اس کو انسان 3 دن کی تو مشقت برداشت کر سکتا ہے. تو پہلے یہ کیا گیا, لیکن اس کے ضمن میں یہ حکم دے دیا گیا, اس کو کہتے ہیں وجوب علی التخیر, یہ اختیار دے دیا گیا کہ یہ 3 روزے تم پر واجب کیے جا رہے ہیں, لیکن یہ کہ اگر تم یہ روزے نہ رکھو تو تم فدیہ دے سکتے ہو, 1 مسکین کو کھانا کھلانا صبح و شام. یہ ہے وجوب علی التخیر. دوسری رعایت یہ دی گئی کہ اگر کوئی شخص ان 3 تاریخوں میں بیمار ہو یا سفر پر ہو تو وہ تعداد دوسرے دنوں میں پوری کر لے. یہ ہے گویا کہ سب سے پہلا حکم جو دیا گیا ہے, اور اس کے ضمن میں اب میں چاہتا ہوں کہ آیت نمبر 2 آپ اچھی طرح پڑھ لیں, اپنا سامنے رکھیے اور اس کے حوالے سے یہ بات سمجھ لیجیے. ایام معدودات, یہ دن ہے چند گنتی کے. مجھے حیرت ہوتی ہے کہ جدید جو مفسرین ہیں جنہوں نے اردو میں ترجمے کیے ہیں, تفسیریں کی ہیں, ان سب کے نگاہوں سے یہ بات اوجھل رہی کہ یہ در حقیقت رمضان کے روزے کا ذکر نہیں ہے, بلکہ اس ابتدائی حکم سے متعلق ہے کہ جو ہر مہینے میں 3 دن کے روزے رکھنے کا حضور نے دیا تھا. لیکن یہ کہ میرا اپنا ذاتی واقعہ یہ ہے زندگی کا, اور یہ اہم واقعات میں سے ہے, میں جب میڈیکل کالج میں پڑھتا تھا, سمجھیے 19-20 سال کی میری عمر, اس وقت بھی مجھے یہ احساس ہوا تھا کہ یہ جو 2 آیات آئی ہیں یہاں ایک دوسرے کے تقابل میں, یہ بیک وقت نازل نہیں ہو سکتی, ان میں وقفہ ہوگا, اور یقیناً پہلا حکم کسی اور پس منظر میں ہے, دوسرا حکم جو بعد میں ہم دیکھیں گے وہ کسی اور پس منظر میں ہے. تو میری رائے یہ تھی, اور میں اس پر قائم بھی تھا, بیان بھی کرتا تھا, لیکن ڈرتا تھا, اس لیے کہ اس وقت تک جتنی تفسیریں میں نے دیکھی تھی, ترجمے دیکھے تھے, ان میں سے کسی نے یہ بات کہی نہیں تھی. تو ایک آدمی اپنی رائے کے اوپر اتنی بڑی بات کہہ دے تو میں ڈرتا رہتا تھا, لیکن کہتا تھا کہ میری رائے یہی ہے. پھر اتفاق سے جماعت اسلامی ہند کا ترجمان ہوتا تھا ماہنامہ زندگی, عروج احمد قادری صاحب اس کے مدیر تھے. وہ جو ایک پرچہ آیا اس میں انہوں نے تنقید کی تھی مولانا سید انور شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ پر, کہ ان کشمیری رحمۃ اللہ علیہ سے ان کے اوپر یہ تنقید کی تھی کہ انہوں نے یہ عجیب بات کہہ دی ہے کہ یہ جو حکم ہے یہ رمضان کا نہیں ہے, بلکہ رمضان سے پہلے جو حضور نے حکم دیا تھا 3 دن کے روزے رکھنے اس سے متعلق ہے. اب مجھے اس کے اوپر پورا اطمینان ہو گیا کہ اگر سید محمد انور شاہ کاشمیری رحمۃ اللہ علیہ کی رائے یہ ہے تو متفق گردید رائے بو علی بارائے من, مجھے اب اس سے زیادہ اور کسی سند کی ضرورت نہیں. بعد میں میں نے جب تفسیر کبیر امام رازی رحمۃ اللہ علیہ کی, اس کا بھی مطالعہ شروع کیا, تو میں حیران ہوا کہ سلف میں تو یہ رائے کثرت سے موجود تھی. کیا سبب ہوا ہے کہ آج کے دور کے جو مترجمین اور مصنفین ہیں ان کی نگاہوں سے بالکل یہ بات اوجھل ہو گئی؟ اس معمے کو میں حل آج تک نہیں کر سکا, لیکن اب میں پورے تیقن سے آپ سے کہہ رہا ہوں کہ یہ جو پہلی 2 آیتیں ہیں ان کا تعلق صوم رمضان سے نہیں ہے, بلکہ ان کا تعلق ہے وہ 3 دن کے. اس کی سب سے بڑی دلیل اس کے اندر موجود ہے, ایام معدودات, گنتی کے چند دن. اب 30 یا 29 دن جو ہے وہ گنتی کے چند دن نہیں ہو سکتے, وہ اچھی بڑی تعداد ہے. پھر یہ ہے کہ یہ معدودات جو ہے اس کو کہا جاتا ہے جمع قلت, یہ زیادہ سے زیادہ 9 پر اس کا اطلاق ہوتا ہے, اس وزن پر جو جمع آتی ہے. اور اس میں جو ہے خود قرآن مجید میں حج کے سلسلے میں منا کے قیام کے ضمن میں الفاظ آئے ہیں, ایام معدودات, فمن تعجل فی یومین فلا اسم علیہ ومن تاخر فلا اسم علیہ. منا میں قیام ہے گنتی کے چند دن, تو جو 2 دن ہی میں جلدی کر کے وہاں سے واپس ہو جائے اس پہ بھی کوئی اس گناہ نہیں ہے, اور جو مؤخر کر کے 3 دن پورے کرے اس پر بھی کوئی گناہ نہیں. تو وہاں پر بھی نظیر موجود ہے کہ 2 یا 3 دن پر اس کا اطلاق ہو رہا ہے.
تو یہاں پر ایام معدودات سے لازماً یہ مراد ہے کہ یہ تین دن جو ہے ہر مہینے میں، تیرہویں، چودہویں، پندرہویں، در حقیقت اس روزے سے متعلق یہ آیت آ رہی ہے. اور یہ بھی نوٹ کر لیجئے کہ رمضان کے روزے کی فرضیت کے بعد بھی حضور کا معمول اور آپ کے صحابہ کا اور جو بھی ہمارے ہاں اتباع کرتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نوافل میں بھی، ان کا یہ معمول ہے. ہر مہینے میں یہ تین روزے حضور بعد بھی رکھتے تھے اور آپ کے بہت سے صحابہ رکھتے تھے، اور آج بھی ہمارے ہاں بہت سے لوگ جو دیندار ہیں اور جن کے اندر یہ جذبہ ہے اتباع سنت کا، وہ رکھتے ہیں. تیرہویں، چودہویں اور پندرہویں تاریخوں کا، ان کو ایام بیس کہتے ہیں. اس کی راتیں روشن ہوتی ہیں، تیرہویں رات، چودہویں رات، پندرہویں رات. چاند جو ہے اس کے اندر آپ کو معلوم ہوتا ہے چودہویں کو تو مکمل ہوتا ہی ہے، تیرہویں اور پندرہویں کا بھی تقریباً مکمل ہے. تو ایام بیس کے روزے جو ہیں بعد میں بھی برقرار رہے ہیں لیکن نفلاً، فرض اس کے بعد جو ہے وہ رمضان کے روزے ہو گئے. تو ایام معدودات یہ دن ہیں گنتی کے. فمن کان منکم مریضا او علی سفر فعدۃ من ایام اخر، تو جو کوئی بھی تم میں سے ہو بیمار یا سفر پر تو وہ تعداد پوری کر لے دوسرے دنوں میں. گویا کہ اب اگلی کیا، ایک تو یہ رعایت ہو گئی. دوسری رعایت، وعلی الذین یطیقونہ فدیۃ طعام مسکین، اور ان لوگوں کے ذمے کے جو اس کی طاقت رکھتے ہوں، یعنی مریض بھی نہیں ہے، صحت مند ہے، روزہ رکھ سکتے ہیں، سفر بھی نہیں ہے، سفر پر نہیں ہے، مقیم ہے، روزہ رکھ سکتے ہیں، پھر بھی نہ رکھیں، تو ان کے لیے بھی ایک اختیار. اسی لیے میں نے لفظ استعمال کیا تھا وجوب علی تخیر، واجب تو ہے لیکن اس میں ایک اختیار دے دیا گیا ہے. وہ اختیار کیا ہے؟ فدیۃ طعام مسکین. تو پھر یہ ہے کہ ایک مسکین کو کھانا کھلا دینا، فدیہ کہتے ہیں کسی چیز کا بدل ہو جائے، جیسے کہ جنگی مجرم ہے اس کا فدیہ ہے، گویا کہ اس کو دے کر وہ پھر آزاد ہو جائے گا، فدیہ اس کو کہتے ہیں. ففدیۃ طعام مسکین، لیکن یہ ہے کہ فمن تطوع خیرا فهو خیر اللہ، اور جو نیکی سے خیر کرنا چاہے مزید تو وہ اس کے لیے بہتر ہے. ایک کے بجائے دو کو کھلائے، تین کو کھلائے، چار کو کھلائے، دس کو کھلائے، تو یہ تو ترغیب ہے، لیکن کم سے کم ایک مسکین کو کھانا کھلانا دو وقت کا. وان تصوموا خیر لکم، اب دیکھیے یہ لفظ بول رہے ہیں، اگر تم روزہ رکھو تو یہ تمہارے حق میں بہتر ہے. یعنی اگرچہ اختیار تمہیں دے دیا ہے، اختیار یہ ہے کہ روزہ رکھو، اگر نہ رکھو تو فدیہ دے دو ایک مسکین کا کھانا، لیکن اگر تم روزہ رکھو، ان کنتم تعلمون، اگر حقیقت میں تم علم رکھتے ہو کہ روزے کے اندر کیا کیا برکات ہیں، تو تمہیں روزہ لازماً رکھنا چاہیے. تشویق اور ترغیب موجود ہے، لیکن یہ کہ اس کی فرضیت یا وجوب نہیں ہے. یہ تھا ابتدائی حکم روزے کی زبن میں. اب اس کے بعد اگلی آیت جو ہے اس کے بھی پہلے حصے کو مت پڑھیے. شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، اس کے بارے میں تو بعد میں گفتگو ہوگی. بینات من الہدا والفرقان، لیکن اگلا جملہ فمن شہد منکم الشہر فلیصم، اب یہ رمضان کے روزے کی فرضیت کا حکم آیا ہے. رمضان کا مہینہ وہ ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا، اس کے بارے میں جیسا کہ میں نے عرض کیا پھر بعد میں عرض کروں گا. لیکن جو شخص بھی تم میں سے موجود ہو اس مہینے میں، اپنے گھر میں موجود ہے، اپنے شہر میں موجود ہے، سفر پر نہیں ہے، یا یہ ہے کہ جو شخص بھی اس مہینے کو پائے، اس کی زندگی میں یہ مہینہ آ جائے، یہ برکتوں کا ایک موقع اسے مزید حاصل ہو جائے، فل یصم، یہ امر کا صیغہ ہے، یہ وجوب ہے مطلقاً. اب اس میں جو دو رعایتیں پہلے دی گئی تھیں ان میں سے ایک کو برقرار رکھا. وَمَنْ كَانَ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرَ، یہی وہ الفاظ ہیں جن کی بنا پر میرا گمان اس وقت بھی یہ تھا کہ یہ دو بیک وقت نازل نہیں ہو سکتی آیات، یہ جو تکرار ہے بے معنی تکرار ہو جائے گی پھر، اگر ایک ہی وقت میں نازل ہو رہی ہو. اور قرآن مجید کی فصاحت اور بلاغت سے یہ چیز بعید ہے کہ وہاں پر اس طرح کی تکرار بلا سبب ہو رہی ہو. قرآن میں اور بہت سی آیات ہیں جن میں کہ آپ کو معلوم ہے کہ پورا رکوع ہے سورہ مزمل کا، جس میں قیام اللیل کا حکم ہے، پھر اسی کے آخر میں وہ آیت شامل کر دی گئی ہے جو کم سے کم ایک سال بعد نازل ہوئی ہے، جس میں کہ رات کے قیام کا وجوب ختم کر دیا گیا، اور صرف یہ کہ جتنا بھی تم سے ممکن ہو سکا کرو، ضروری نہیں ہے کہ تہائی شب ہو، آدھی ہو، دو تہائی ہو، جتنا بھی ممکن ہو قرآن پڑھا کرو رات کو، گویا کہ وہ فرضیت جو تھی قیام اللیل کی وہ ختم ہو گئی. تو اس حوالے سے وہ جو ناسخ ہے، منسوخ کرنے والی آیت بھی اس کے ساتھ ہی رکھ دی گئی ہے، تاکہ وہ جو اصل حکم تھا وہ بھی برقرار سامنے رہے، اور جس نے آ کر اسے منسوخ کیا وہ بھی برقرار رہے اور سامنے رہے. اسی طرح یہاں پر بھی یہ حکم آیا، کتنے عرصے کے بعد آیا یہ مجھے معلوم نہیں، لیکن یہ کچھ عرصے کے بعد آیا ہے
کہ رمضان کا مہینہ وہ ہے کہ جس میں قرآن نازل کیا گیا ہے. اب جو شخص بھی اس مہینے کو پائے اس پر لازم ہے کہ اس کے روزے رکھے. ہاں من کان مریضاً او علی سفر, جو شخص ہو مریض بیمار ہو یا سفر پر ہو, فعدت من ایام اخر, تو وہ تعداد پوری کر لے دوسرے دنوں میں. یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر, اللہ تمہارے ساتھ آسانی چاہتا ہے سختی نہیں چاہتا. یہ اصل میں کیوں کہا ہے, اس کی وجہ سمجھ لیجئے. آج بھی آپ کو اپنے ہاں ایسے لوگ مل جائیں گے جن کا تقویٰ کا تصور اتنا غلط ہو گیا ہے کہ 104 درجے کا بخار ہے, روزہ چھوڑنے کو تیار نہیں. بھلے آدمیوں, اللہ نے تمہیں ایک رخصت دی ہوئی ہے تو خام خواہ اپنے اوپر یہ شدت کیوں لے رہے ہیں؟ لیکن لیتے, روزہ چھوڑنے کو تیار, روزہ قضا نہیں کروں گا. سفر پر جا رہے ہیں اور روزہ قضا کرنے کو تیار نہیں. ایک موقع پر ایک غزوے کے دوران ایسا ہوا کہ کچھ لوگوں نے روزہ رکھا ہوا تھا, لیکن وہ اتنے یوں سمجھیے مضمحل ہو گئے کہ جب پڑاؤ پر پہنچے تو جن کا روزہ نہیں تھا انہوں نے تو بڑی چاق و چوبند طریقے سے خیمے نصب کیے, سارا بندوبست کیا, اور یہ جا کر بے سدھ ہو کر بے ہوش ہو کر گر پڑے. تو حضور نے فرمایا ان کو دیکھ کر, لیس من البر الصیام فی السفر, سفر میں روزہ رکھنا یہ کوئی نیکی کا کام نہیں ہے. یہ نیکی کا غلط تصور ہے کہ جو تم نے اپنے اختیار کر لیا, یہ تمہارے اندر تشدد پسندی پیدا ہو رہی ہے. دین کے احکام میں جو مقصد ہے وہ کیا ہے, یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر. اسی پر عمل کرتے ہوئے حضور نے فرمایا ہے کہ جو بھی علماء دین ہیں یا جو رہنمایان دین ہیں ان کا کام کیا ہے, آپ نے فرمایا یسرو ولا تعسرو, دیکھو آسانیاں پیدا کرو سختیاں پیدا نہ کرو. دین میں سختیاں پیدا کرنا بھی وہ اسر اور اغلال بن جاتا ہے کہ جس کو رفع کرنے کے لیے اور جس سے لوگوں کو, یہودیوں کو اور تمام اہل کتاب کو نجات دینے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا. وَيَضَعُهُمْ إِسْرَهُمْ وَالْأَغْلَالَ الَّتِي كَانَتْ عَلَيْهِمْ, کہ جہاں وہ نیکی کا حکم دیتے ہیں بدی سے روکتے ہیں, پاکیزہ چیزوں کو حلال ٹھہراتے ہیں اور خبیث چیزوں کو, ناپاک چیزوں کو حرام قرار دیتے ہیں, وہیں وہ لوگوں کے اوپر سے وہ بوجھ بھی ختم کرتے ہیں کہ جو انہوں نے خام خواہ اپنے اوپر لاد لیے. تو ان میں سے یہ بھی ہے کہ یہ نیکی کا کام نہیں ہے کہ آپ سفر میں ہیں اور روزہ رکھ رہے ہیں. یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر ولتکملوا العدۃ, لیکن یہ بات واضح رہے کہ اب تمہارے لیے تعداد کو پورا کرنا لازم ہے. یہ نہیں ہے کہ آپ اس کی جگہ پر فدیہ دے دیں تو بات پوری ہو جائے گی, نہیں. روزے کی تعداد, آپ کے رمضان میں دو روزے تین روزے چھوٹ گئے بیماری کی وجہ سے, ٹھیک ہے, لیکن دوسرے دنوں میں اس کی قضا دینی لازم ہے. وہ روزے رکھنے جو ہیں آپ پر لازم ہیں, ان کا کوئی بدل جو ہے وہ فدیہ نہیں ہو سکتا. البتہ یہ نوٹ کر لیجئے, یہ حکمت نبوی ہے کہ یہاں اگرچہ وہ فدیہ کا حکم جو ہے گویا کہ بظاہر قرآن مجید کے الفاظ سے محسوس ہوتا ہے کہ مطلقاً منسوخ ہو گیا, لیکن حضور نے اس کو خاص حالتوں میں باقی رکھا ہے. کوئی شخص اتنا بوڑھا ہو چکا ہے یا خاتون اتنی بوڑھی ہو چکی ہے کہ دن بھر کا فاقہ جو ہے اس میں اندیشہ ہے کہ کہیں ہلاک نہ ہو جائے, کوئی مریض ہے, مرد ہے یا عورت ہے, وہ ڈائبٹیز کی مریضہ ہے, اس کو وہ شوگر کا مرض ہے اور وہ اس کو برداشت نہیں کر سکتی, شوگر لیول بہت نیچے ہو جائے تو موت واقع ہو سکتی. کوئی ایسا مریض ہے جس کو مرض سے شفا پانے کی اب کوئی امید ہے ہی نہیں کہ میں مرض سے شفا پا جاؤں گا یا پا جاؤں گی تو اس کے بعد میں روزہ مکمل کر دوں گی, نہیں. ایسے لوگوں کے لیے حضور نے اس رعایت کو برقرار رکھا ہے کہ ایسے لوگ اگر ایک مسکین کو کھانا کھلا دیں تو یہ فدیہ بن جائے گا, لیکن جو بھی شخص صحت مند ہو اور صحت کی توقع رکھتا ہو اور جو شخص بھی طاقت رکھتا ہو روزے کا قضا کر دینے کا, اس کے لیے لازم ہے کہ روزوں کی قضا کرے. وَلَتُكْمِلُ الْعِدَّةَ وَلَتُكَبِّرُ اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ, اور تاکہ تم اللہ کی کبریائی کا اعلان کرو اس چیز پر کہ جو اس نے تمہیں ہدایت عطا فرمائی ہے. اب اس کا ایک تو ظاہر ہے کہ جب روزے ختم ہوتے ہیں عید الفطر میں, تکبیر, اضافی تکبیرات کے ساتھ دو رکعتیں ہیں جو ہم ادا کرتے ہیں. احناف کے نزدیک 6 اضافی تکبیرات ہیں اور اہل حدیث کے نزدیک 12 ہیں, لیکن تکبیرات ہیں اضافی. اور یہ کہ جاتے ہوئے اور آتے ہوئے عید کے لیے آپ جا رہے ہیں تو تکبیرات پڑھتے ہوئے جائیے, واپس آ رہے ہیں تکبیر پڑھتے ہوئے آئیے, اور یہ بھی کہ جاتے ہوئے راستہ کوئی اور آتے ہوئے راستہ کوئی اور اختیار کیجیے تاکہ پورا شہر پوری بستی جو ہے تکبیر کی آواز سے گونج جائے. یہ ظاہر ہے, باطن اس کا کیا ہوگا, اللہ کی کبریائی کا اعلان کرو
اللہ کی کبریائی کو نافذ کرنے کی کوشش کرو. جب اللہ نے تمہیں ہدایت دے دی ہے, تمہیں اپنے دین حق سے نواز دیا ہے, اب تمہارا فرض ہے کہ اس کو قائم کرو, اس کے لیے جد و جہد کرو, اس کے لیے تن من دھن لگاؤ, اس کے لیے جان اور مال سے جہاد کرو. وَلَتُكَبِّرُ اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ, اور تاکہ تم واقعتاً شکر کرو. اس پر بھی گفتگو بعد میں ہوگی. یہ حکمت صوم کے حوالے سے ہے یہ لفظ. اس کے بعد جو ہے ایک آیت چھوڑ کر پھر اگلی پانچویں آیت پڑھیے. یہ ہے تکمیلی احکام. ابتدائی احکام آ گئے, نمبر دو میں صوم رمضان کا حکم آ گیا, نمبر تین پر ہوا کیا تھا کہ جب روزوں کا حکم دیا گیا تو چونکہ مثال آپ نے رکھی تھی یہود کی کہ یہود جو ہیں عاشورہ کا روزہ رکھتے ہیں تو ہم بھی کیوں نہ رکھیں, مسلمانوں تم بھی رکھو, اس سے گمان یہ کیا گیا کہ جو احکام یہود کی شریعت میں ہیں روزے کے شاید وہی ہماری شریعت میں بھی ہیں. اور ان کی شریعت میں یہ تھا کہ رات کو سو گئے تو روزہ شروع ہو گیا, اور وہ روزہ اب نہ کوئی سحری ہے نہ رات میں کے دوران کوئی میاں اور بیوی جو ہیں وہ ہم بستری کر سکتے ہیں, بلکہ یہ کہ وہ روزہ صبح سے لے کر پھر جب رات کے بعد صبح آئے گی, صبح سے پھر دوپہر اور شام اور غروب آفتاب پر جا کر روزہ ختم ہوگا. گویا کہ کم و بیش 20 گھنٹے کا روزہ یا 21 گھنٹے کا روزہ, کیونکہ اگر غروب آفتاب کے 3 گھنٹے کے بعد آدمی سو گیا تو وہاں سے جو روزہ شروع ہوا ہے تو غروب آفتاب پر اگلے روز جو ہے وہ ختم ہوگا, تو ہو جائے گا 20-21 گھنٹے کا روزہ. یہ روزے کا حکم لوگوں نے سمجھا, اس کی صراحت کوئی نہیں تھی, لیکن لوگ جو ہیں کیونکہ صراحت منفی بھی نہیں تھی مثبت بھی نہیں تھی, لہذا وہ رات کے وقت میں جب جو دن ہوتے تھے روزوں کے ان کی راتوں میں وہ اپنی جو بھی ایک طبی ضرورت ہے جو ہم بستری ہے میاں اور بیوی کی, شوہر اور بیوی کی, وہ کر گزرتے تھے جذبات کے اندر جو بھی اس وقت ان کی احتیاج ہوئی. دل میں کھٹک رہتی تھی کہ پتہ نہیں ہم نے یہ صحیح کام کیا نہیں کیا, غلط کیا, تو اس سے یہ کہ ظاہر بات ہے کہ پھر قرآن مجید اسے قرار دے رہا ہے اپنے آپ سے خیانت کرنا. جب انسان اپنے ضمیر کے خلاف کوئی بات کر رہا ہو تو چاہے وہ بات صحیح ہے لیکن وہ اسے گناہ سمجھ کے کر رہا ہے تو اس نے تو گناہ کیا, وہ اپنے آپ سے تو خیانت کر رہا ہے. ایک شخص ہے وہ بکری کا گوشت کھا رہا ہے لیکن سمجھتا یہ کہ یہ سور کا گوشت ہے, تو اس نے تو سور ہی کا کھایا نا, اس نے بکری کا تو نہیں کھایا لیکن اس نے سمجھا یہ کہ یہ سور کا گوشت اور کھا رہا ہے. تو اس حوالے سے ایک دغدغا سا دل میں رہتا تھا, پریشانی. تو اب جو یہ پانچویں آیت ہے, طویل ترین آیت ہے اس سلسلے کی, اس میں روزے کے تکمیلی احکام آ گئے جو ابدی ہیں, آج تک قائم ہیں اور قیامت تک قائم رہیں گے. فرمایا احل لکم لیلۃ الصیام الرفث الی نسائکم, اے مسلمانوں روزے کی راتوں میں تمہارے لیے حلال کر دیا گیا ہے اپنی بیویوں سے اپنی خواہش کا پورا کرنا. رفث الی نسائکم ہن لباس لکم وانتم لباس لہن, وہ تمہارے لیے بمنزل لباس ہے. جیسے لباس کے اور انسان کے بدن کے درمیان کوئی حجاب نہیں ہوتا, ایسے ہی شوہر اور بیوی کے درمیان بھی کوئی حجاب نہیں رہتا. ہن لباس لکم وانتم لباس لہن, اور ویسے بھی ایک معنی میں کہ جیسے لباس آپ کو گرمی کی شدت سے بچاتا ہے, ورنہ ہو سکتا ہے کہ تیز دھوپ جو ہے جو عرب میں ہوتی تھی وہ تو آپ کی کھالوں کو جلا دے, تو یہ حفاظت کا ایک ذریعہ بھی ہے. اسی طریقے سے شوہر کے لیے بیوی اپنی عفت و عصمت کو برقرار رکھنے کے لیے ایک ذریعہ ہے کہ کہیں حرام میں منہ نہ مارے, بیوی موجود ہے, حلال ذریعے سے اپنی خواہش پوری کرے. اور بیوی کے لیے شوہر اسی طریقے سے ایک ڈھال بن جاتا ہے کہ اسے خام خواہ ادھر ادھر دیکھنے کا کوئی خیال بھی کبھی نہ آئے, اس کی جو بھی نفسانی خواہش ہے اس کی شوہر پورا کر رہا ہے. تو اس اعتبار سے بھی ہن لباس لکم وانتم لباس لہن. علم اللہ انکم کنتم تختانون انفسکم, اللہ کے علم میں ہے کہ تم اپنے آپ سے خیانت کر رہے تھے. اس کی وضاحت میں پہلے کر چکا ہوں کہ دل میں یہ دغدغا تھا کہ یہ حرام کام اور کر رہے ہیں, یہ گویا کہ اپنے آپ سے خیانت, اللہ سے بغاوت نہیں تھی. کیوں کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تو حکم تمہیں معلوم تھا ہی نہیں, ابھی آیا اس کی اجازت ہے یا نہیں ہے, لیکن اپنے آپ سے تو خیانت کر رہے ہو نا, تم یہ سمجھ رہے تھے کہ یہ نہیں ہونا چاہیے, یہ گویا کہ ممنوع ہے اور کر رہے تھے. تو اس کو کہا کہ تم اپنے آپ سے خیانت کر رہے تھے. علم اللہ انکم کنتم تختانون انفسکم فتاب علیکم, تو اللہ نے تم پر اپنی رحمت اور مغفرت کے ساتھ توجہ فرمائی, یعنی جو کچھ اب تک ہو چکا ہے اسے اللہ نے معاف کر دیا, اسے صاف کر دیا, کلین سلیٹ. اب تمہارا جو اعمال نامہ ہے اس میں اس طرح کا اگر کوئی عمل درج ہو گیا ہے تو وہ اللہ نے صاف کر دیا ہے. وعفا عنکم, اور تمہیں معاف بھی کر دیا ہے.
فلآن باشروہن، تو اب تم ان کے ساتھ جو بھی تعلق زن و شو ہے اس کو اختیار کر سکتے ہو، فلآن باشروہن وابتغوا ما کتب اللہ لکم، اور حاصل کرو وہ کچھ جو کچھ اللہ نے تمہارے لیے لکھ دیا ہے۔ یہ تعلق زن و شے سے دو چیزیں ہیں کہ جو مقصود ہیں، ایک تو سب جانتے ہیں اولاد، ہر انسان کی خواہش ہوتی ہے کہ میری نسل کا تسلسل باقی رہے، لیکن نمبر دو ایک شے اور ہے، قرآن مجید میں بیان کیا گیا بلے تسکنو الیہا، اس میں ایک سکون ہے، اس میں جو بھی ہے جو بھی عمل ہے مباشرت کا، اس میں ایک اعصابی طور پر سکون کی کیفیت انسان کو حاصل ہوتی ہے، تو یہ بھی مطلوب و مقصود ہے۔ تو ما کتب اللہ لکم، تمہارے لیے اللہ نے اس میں ایک تو اولاد کا معاملہ رکھ دیا ہے اور ایک تمہارے لیے سکون کا، لے تسکنو الیہا، تاکہ تم ان کی طرف توجہ کر کے سکون حاصل کرو۔ فلان باشروہن وابتغوا ما کتب اللہ لکم وکلوا واشربوا، اب سحری کا حکم آ گیا، وکلوا واشربوا حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر، اور کھاتے رہو اور پیتے رہو یہاں تک کہ تمہارے لیے فجر کے وقت کے اعتبار سے سفید ڈوری سیاہ ڈوری سے بالکل علیحدہ ہو جائے۔ اصل میں اس کو بعض صحابہ نے تو سمجھا کہ یہ لغوی معنی اس کے لیے لیے کہ آپ اپنے تکیے میں ایک سفید دھاگا رکھ لیا ایک اور ایک کالا رکھ لیا، اور دیکھتے رہتے تھے جب یہ سفید اور کالا علیحدہ علیحدہ نظر آنے لگے تو پھر روزے کا رکھنے کا وقت شروع ہو چکا اور اب کھانا پینا بند کر دیا جائے۔ فرمایا گیا یہ مراد نہیں ہے، یہ جب پاؤں پھٹتی ہے تو اس کے اندر ایک سفید سی لکیر جو ہے افق کے اوپر آتی ہے، یہ ہے مراد کہ وہ جو سفید لکیر ہے وہ ظاہر ہو جائے اور وہ رات کے اختتام کا گویا کہ ایک اعلان اور علم بن جائے۔ تو وکلوا واشربوا، اب اس کی جو ہے بڑی تاکید کی گئی ہے، تسحروا فإن فی السحور برکت، سحری ضرور کیا کرو، اور یہ در حقیقت برکت کا ذریعہ ہے۔ یہ بھی آپ نے فرمایا ہمارے اور یہود کے روزے کے مابین جو فرق ہے وہ سحری ہے، یہ سحری، کیونکہ روزہ جو ہے وہ فجر سے لے کر اور غروب آفتاب تک ہے، طلوع آفتاب سے نہیں فجر سے، جبکہ وہ سپیدہ سحر جس کو ہم کہتے ہیں نمودار ہو جائے، طلوع آفتاب کو ابھی ڈیڑھ گھنٹے بعد ہوگا کہیں جا کر، لیکن اس وقت جو ہے روزہ شروع غروب آفتاب پر ختم۔ اس حوالے سے اس سے پہلے کھانا پینا، اور اس میں بھی فرمایا گیا کہ بعض لوگ بہت زیادہ احتیاط کرتے ہیں، وہ صحیح نہیں ہے، اس لیے کہ فجر کے لیے اذان جب دیتے تھے تو اس میں بعض حضرات ذرا جلدی کرتے تھے، حضور نے فرمایا کہ نہیں دیکھو یہ ذرا جلدی کر دیتے ہیں، اگر تم میں سے کسی کے ہاتھ میں پیالہ ہے ابھی وہ کچھ کھا رہا ہے اذان ہو گئی ہے تو وہ اپنا پیالہ پورا کر لے، اس میں بھی تشدد کی ضرورت نہیں، جیسے کہ اس سے پہلے ہم پڑھ چکے یسروا ولا تعسروا، یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر، اللہ تمہارے ساتھ آسانی چاہتا ہے سختی نہیں چاہتا۔ تو اسی طرح فرمایا وَقُلُوا وَاشْرَبُوا حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَكُمُ الْخَيْطُ الْأَبْيَضُ مِنَ الْخَيْطِ الْأَسْوَدِ مِنَ الْفَجْرِ ثُمَّ أَتِمُّوا الصِّيَامَ إِلَى اللَّيْلِ، پھر اب روزے کو پورا کرو رات تک۔ إِلَى اللَّيْلِ میں پھر بڑی بحثیں ہوئی ہیں، اس لفظ کی مناسبت سے اہل تشیع اس کے قائل ہیں کہ جبکہ خوب اندھیرا ہو جائے، لیکن اہل سنت کا اجماع ہے کہ غروب آفتاب اس سے مراد ہے، اس لیے کہ آغاز رات کا غروب آفتاب کے ساتھ ہے، اور اس میں بھی احادیث کے اندر آیا ہے کہ تعجیل کرنی چاہیے۔ بعض لوگ وہی جو میں نے عرض کیا کہ تقویٰ کے تحت جو ہے جیسے کہ سفر میں بھی روزے رکھتے ہیں یا 104 بخار کے درجے میں بھی وہ روزہ قضا کرنے کو تیار نہیں ہوتے، ایسے ہی وہ تاخیر کرتے ہیں اپنے تقوے کے حساب سے، کہیں ایسا نہ ہو کوئی غلطی نہ ہو جائے، کہیں یہ نہ ہو جائے، کہیں وہ نہ ہو جائے، تو پھر اس کے اندر وہ افطار میں، تو آپ نے فرمایا کہ قوم جو ہے اسی وقت صحیح رہے گی جبکہ وہ افطار میں اجلت سے کام، یعنی سحری کے اندر بہت زیادہ جلدی کرنے کی ضرورت نہیں، اگر اذان ہو رہی ہے اس کے دوران بھی اگر کچھ کھا پی رہے ہو تو کھا پی لو مکمل کر لو، اسی طریقے سے افطار کے اندر جو ہے وہ تاخیر کرنے کی ضرورت نہیں، سورج کے غروب کے ساتھ افطار کر لو۔ ولا تباشروہن وانتم عاکفون فی المساجد، ہاں اپنی بیویوں سے تم مباشرت نہ کرو، تعلق زن و شو قائم نہ کرو جبکہ تم مسجدوں کے اندر معتکف ہو، یہ اعتکاف کا ذکر ہو گیا، رمضان کے آخری عشرے میں یہ اعتکاف جو مسنون ہے کہ 21ویں شب سے شروع ہو جائے گا، یعنی 20ویں روضہ ختم ہوا اس کے ساتھ یہ اعتکاف شروع ہو گیا، اور پھر اعتکاف مسنون جو ہے وہ جب تک کہ چاند نظر نہ آ جائے شوال کا عید کا اس وقت تک یہ اعتکاف جاری رہے گا، یہ ہے مسنون اعتکاف۔ اس کی کیا حکمت ہے وہ میں بعد میں عرض کروں گا۔ تو یہ حکمت جو ہے
उसके हवाले से गुफ्तगू बाद में हो जाएगी, लेकिन यहां यह बता दिया गया कि ये जो रमजान की 20 रातों में इजाजत दी गई है अपनी बीवियों के साथ हमबिस्तरी की, वो उस मोतकिफ के लिए नहीं है जो मस्जिद में मोतकिफ है। तो हाँ, उसकी अहलिया आ सकती है वहां मुलाकात के लिए, किसी मशवरा कोई करना है बहुत जरूरी है आ जाए, मुलाकात हो सकती है, लेकिन यह कि मुबाशरत नहीं हो सकती, वो हराम है। फरमाया वला तुबाशिरूहुन्ना वअंतुम आकिफून फिल मसाजिद, तिलका हुदूदुल्लाह, ये अल्लाह की हुदूद है, शरीयत इस्लामी की ये हुदूद है, फला तकरबूहा, तो इनके करीब तक मत जाओ। कुरान मजीद में इस एतबार से दो अंदाजे ताबीर है कि अल्लाह की हुदूद है फला तअतदूहा, ये अल्लाह की हुदूद है, इनसे तजावुज ना करो, इस हद को फलांग ना जाओ, इस हद से आगे ना गुजर जाओ। यहां है तकरबूहा, अल्लाह ताला की हुदूद के करीब तक ना जाओ। उसकी वजह एक हदीस में बयान कर दी गई है कि जैसे हर बादशाह की एक चरागाह होती है, वो सिर्फ शाही जो भी हैं जानवर हैं उनके, या घोड़े हैं या कोई और हैं, उनके चराने के चरने के लिए है, वहाँ पे कोई रियायत का कोई आदमी अपनी भेड़ बकरियाँ वगैरह नहीं ले जा सकता। वो हिमा कहलाता था कि ये शाह के लिए मखसूस है, लिकुल्ले मलकिन हेमन वहिमल्लाह महारिमाहू, अल्लाह भी बादशाह है आज़ा कायनात का अर्ज़ो समा का, उसने भी जिन चीज़ों को हराम कर दिया है वो हिमा है, उसमें दाखिल नहीं होना तुम्हें। तो फरमाया कि जो चरवाहा अपनी भेड़ों को बिल्कुल उसकी आखिरी हद तक ले जाएगा, तो अंदेशा है कि कोई भेड़ कोई बकरी छलांग लगाए और उस चरागाह में दाखिल हो जाए। इसलिए कीप एट ए डिस्टेंस, एक फासले पर रहो, एहतियात का तकाजा ये है कि उस आखिरी हद के करीब न जाओ, फला तकरबूहा, उसके करीब न जाओ। इन हदूद की तो सख्ती के साथ पाबंदी करनी है, उनके लिए ये है कि उनको न सिर्फ ये कि उनसे तजावुज नहीं करना बल्कि उनसे ज़रा कुछ फासले ही पर अपने आप को रखना है। कज़ालिक युबय्यिनुल्लाहु आयातिही लिन्नास, इसी तरीके से अल्लाह ताला वाजे करता है अपनी आयात को लोगों के लिए, वलअल्लहुम यत्तकून, और ताकि वो फिर तकवा करें बचे। जब अहकाम मालूम हो गए अब बचना आसान है, जब अहकाम मालूम नहीं तो अंदेशा है कि कहीं किसी हराम के अंदर जो है वो मुलव्विस हो जाए। जैसे कि एक हदीस में आता है कि अल हलाल उबय्यिनुन वल हराम उबय्यिनुन वबैनहुमा मुश्तबहातुन, हलाल क्या है ये भी वाजे है, हराम क्या ये भी वाजे, अलबत्ता इन दोनों के माबेन कुछ चीजें होती हैं मुतशाबहात, पता नहीं हलाल है कि हराम है। तो तुम बचो उन चीजों से भी बचो, इसलिए कि उसके अंदर हराम होने का अंदेशा है ना, लिहाजा उनसे भी बचो। जो सरीहन हलाल है उसी पर इक्तफा करो, जिनके बारे में तायुन नहीं हो पा रहा है कि वो हलाल है, अलबत्ता ये भी साबित नहीं हो रहा है कि वो हराम है, तो उनसे बच, ये तकवा का तकाजा है। अगरचे कानूनी एतबार से ये कहा जाएगा कि वो मुबाह है, जिस शय की हुरमत का सबूत हमें किताब और किताबुल्लाह और सुन्नत रसूल से न मिले वो मुबाह है, लेकिन ये है कि तकवा का तकाजा ये, कानूनी कानून का तकाजा ये कि मुबाह को आप इख्तियार करेंगे तो आप पर गिरफ्त नहीं होगी, इसलिए कि उसकी हुरमत साबित नहीं है। लेकिन तकवा का तकाजा ये है कि आप सिर्फ उस शय पर इक्तफा करें कि जिसकी जिसके हलाल होने के लिए सबूत और दलील मौजूद है। तो ये है कि तिलका हुदूदुल्लाह फला तक़रबूहा, कज़ालिक युबय्यिनुल्लाहु लकुम लिन्नास आयातिही लिन्नास लअल्लहुम यत्तकून, ये अहकाम है तकमीली रोजे के, जिसके ज़िमन में मैंने कुछ अहादीस नबविया के हवाले से भी उनकी मजीद वजाहत कर दी। अब आइए तीसरी बात, रोजे का असल हासिल क्या है। अब पहली आयत पर हमें तवज्जो देनी होगी, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिब अलैकुमुस सियाम, अहले ईमान तुम पर रोजा फर्ज किया गया, लिख दिया गया, तय कर दिया गया। अगरचे जैसा कि मैंने अर्ज किया ये इब्तदाई हुक्म है और उसमें वजूब अल तखीर वो बाद में आ चुका दूसरी आयत में, कमा कुतिब अलल लज़ीन मिन क़ब्लिकुम, जैसे कि ये फर्ज किया गया था उन पर जो तुमसे पहले थे, यानी यहूद और नसारा, उन पर भी ये रोजा जो है ये फर्ज था। अलबत्ता अहकाम मुख्तलिफ हो गए, जैसे जुमे का दिन और जुमे को छोड़कर यहूदियों ने सब्त का दिन इख्तियार किया, ईसाइयों ने जो है वो संडे को इख्तियार कर लिया, लेकिन अहकाम में फ़र्क है। वहाँ पूरे सब्त के दिन, हफ्ते के दिन कारोबार दुनियावी मुतलकन हराम, लेकिन हमारे यहाँ शरीयत के अंदर आसानी पैदा की गई कि सिर्फ जुमे की अजान से लेकर नमाज अदा हो जाने तक वो हराम है, लेकिन बाकी ये है कि उससे पहले भी अगर करो और बाद में जब
فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ, جب نماز ادا ہو چکے تو جاؤ, منتشر ہو سکتے ہو زمین میں اور اللہ تعالیٰ کے فضل کو تلاش کر سکتے ہو. تو اسی طریقے سے اگرچہ حکم روزہ جو ہے وہ تو سابقہ امتوں میں بھی تھا, لیکن یہ اس کے احکام جو ہیں ان کے اندر تغیر و تبدل ہے. کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون, تاکہ تمہارے اندر تقویٰ پیدا ہو جائے. اب یہ ہے حکمت صوم کی پہلی آیت. تقویٰ کسے کہتے ہیں؟ بچنا. کس چیز سے بچنا؟ اللہ نے جو چیزیں حرام کی ان سے بچنا, اللہ کے احکام کو توڑنے سے بچنا. دیکھیے یہ لفظ جو ہے اس کا مادہ ہے وا, قاف اور یا. وقا, وقا یقی کے معنی ہے کسی کو بچانا. ہم دعا مانگتے وقنا عذاب النار, اے اللہ ہمیں آگ کے عذاب سے بچا لے. لیکن اتقا, ابتقا بنتا ہے باب افتعال, واو تے میں شامل ہو گئی تو اتقا, اور اسی سے تقویٰ ہے. تقویٰ کے معنی کیا ہے؟ بچنا, خود بچنا. وقا یقی دوسرے کو بچانا. بچنا اللہ کے احکام کو توڑنے سے, اللہ کی حرام کردہ چیزوں میں ملوث ہونے سے, اللہ کے غضب سے, غصے سے, اللہ کی ناراضگی سے, اور آخرت میں اللہ کے عذاب سے. یہ بچنے کی روش ہے. پوری زندگی میں بھی اس کو جاری رکھو. یہ تقویٰ زندگی میں کیا ہوگا؟ اللہ کے احکام کو توڑنے سے بچنا, اللہ کی حرام کردہ چیزوں میں ملوث ہو جانا, ان کا استعمال کرنا, کھانے پینے سے متعلق ہوں یا وہ شہوت سے متعلق ہو یا کسی اور چیز سے متعلق ہو, اس سے بچنا. اور یہ بچنا جو ہے آخرت میں نتیجہ خیز ہوگا, جہنم سے بچاؤ ہو جائے گا, آگ کے عذاب سے نجات مل جائے گی. اچھا, روزے کا اس سے تعلق کیا ہے یہ سمجھ لیجئے. دیکھیے ہمارے گناہوں کا سب سے بڑا سبب ہمارے نفسانی تقاضے ہیں. ہم ایک حیوان بھی ہیں اور حیوان سے برتر بھی کچھ ہے, وہ میں بعد میں عرض کروں گا. لیکن حیوان تو ہے, جیسے ہر حیوان کو کچھ خوراک کی ضرورت ہے, ہمیں بھی ضرورت ہے. ہر حیوان کو بقائے نسل کا معاملہ جنسی ہے, وہ ہمارا بھی ہے. ہر حیوان کو کوئی نہ کوئی سر چھپانے کی جگہ چاہیے, کوئی گھونسلہ ہو, کوئی کھو ہو, کوئی بل ہو, کچھ بھی ہو, کچھ تو چاہیے آخر. اسی طریقے سے ہمارے سارے تقاضے ہیں. حیوانات کو بھی آرام چاہیے, ہمیں بھی آرام چاہیے. یہ حیوانی تقاضے جو ہیں, جن کو ہم کہیں گے اینیمل انسٹنکٹس, ہمارے وجود کے اندر ہیں یہ, اور ان کا تقاضا ہمارے اندر سے ابھرتا ہے. اسی کو اڈ اینڈ لبیڈو کہا ہے فرائیڈ نے. جدید نفسیات کا بابا آدم جو ہے وہ فرائیڈ ہے. اس نے اسے اڈ اور لبڈ سے تعبیر کیا ہے, اس سے اوپر سیلف کو لایا ہے, اور اس کے بعد جو ہے وہ سپر ایگو ہے. تو یہ تین درجے اس نے متعین کیے ہیں, اور میں اس کی دقت نظر, ایکیوٹی آف آبزرویشن کا بہت قائل ہوں. اگرچہ نظریات کا جو نتیجہ اس نے نکالا ہے وہ غلط ہے, لیکن ایکوٹی آف آبزرویشن کا قائل ہوں کہ اس نے انسانی شخصیت کے تین لیولز کو آئیڈینٹیفائی کیا ہے. یہی تین لیولز ہمارے یہاں ہیں, نفس, قلب, روح. یہ تین لیولز اس نے کہا, اڈ اینڈ لبیڈو یہ لوئسٹ ہے, پھر ایگو سیلف, پھر سپر ایگو. تین لیول وہ بھی مانتا, اگرچہ ان کی تعبیر اس نے غلط کی ہے, لیکن جہاں تک اڈ اور لبیڈو کی تعبیر ہے وہ صحیح ہے, وہ حیوانی تقاضے. اچھا, ان حیوانی تقاضوں کے بارے میں یہ بات بالکل واضح رہنی چاہیے کہ یہ اندھے بہرے ہیں. انہیں صرف اپنی گریٹیفیکیشن, اپنے تسکین سے جو ہے ساری بحث ہے. اس سے کوئی غرض نہیں کہ حلال ذریعے سے ہو, حرام ذریعے سے ہو. پیٹ کھانے کو مانگتا ہے بھوک کے اندر. اب آدمی جو ہے حرام کے اندر بھی بیمار بیٹھتا ہے, یہاں تک کہ خود شریعت اجازت دیتی ہے کہ اگر جان پر بن جائے آدمی جو ہے وہ فاقے سے مر رہا ہو تو وہ کوئی حرام چیز کھا کر بھی اپنی جان بچا سکتا ہے, لیکن عام حالات میں نہیں. لیکن ہو سکتا ہے ہمارا چٹخارا جو ہے وہ حرام کی طرف ہمیں لے جائے. کسی کو واقعتاً اللہ نہ کرے کہ سور کے گوشت کا چسکا لگ جائے, وہ اس کے بغیر بچتا ہی نہیں, کھاتا ہے. شراب کی عادت ہو گئی, پیتا ہے. یہ نہیں, تو ہمارا پیٹ مانگتا ہے اور اسے اس سے غرض نہیں کہ حلال سے کھایا ہے یا حرام سے کھایا. ہماری شہوت اپنی تسکین چاہتی ہے, اسے اس سے غرض نہیں کہ حلال سے یا حرام سے, جائز سے یا ناجائز سے. اسی طریقے سے ہمارے تمام تقاضے جو حیوانی ہیں, ایک تو یہ کہ بہت زوردار ہیں, اور چونکہ وہ اندھے بہرے ہیں
لہذا جو قرآن میں کہا گیا ان النفس لامارۃ بالسوء، یہ نفس تو بدی کا حکم دیتا ہی ہے، یہ گویا کہ اس کے اندر رجحان جو ہے انہیرنٹ ہے کہ وہ بدی کی طرف انسان کو ترغیب دلاتا ہے، چاہے وہ اپنی ضروریات سے متعلق ہو، چاہے چٹخاروں سے متعلق ہو، چاہے جو بھی لذت اسے درکار ہے اس سے متعلق ہو، چاہے وہ جنسی لذت ہے اور چاہے وہ طعام کی، یعنی جسے ہم کہتے ہیں کہ انسان جو ہے وہ اپنے پیٹ اور فرج کا غلام بن کر رہ جائے، اس لیے کہ جو تقاضا بھی آیا ہے اس کو وہ پورا کر رہا ہے. یہ جو کیفیت انسان کی ہے اس کے لیے ایک مشق جو ہے وہ روزہ فراہم کرتا ہے. روزے کے آپ نے 12-13-14 گھنٹے کا بھی روزہ ہوتا ہے، بعض جگہوں پر 16-17 گھنٹے کا روزہ ہوتا ہے. اس عرصے میں آپ اپنے نفس کو حلال چیزوں سے بھی روکے رکھتے ہیں. اس منہ گھوڑے کو، منہ زور گھوڑوں کو جو ہے آپ اس کی لگام کس کر رکھتے ہیں کہ حلال بھی نہیں کھانے دے رہے. بھوک لگی ہو یا کھانا بہترین موجود ہے، نہیں کھا سکتے، اللہ کا حکم نہیں، اللہ کی اجازت نہیں. شدید پیاس ہے، بہترین مشروبات فریج میں رکھی ہوئی ہے، نہیں کھا سکتے، نہیں پی سکتے، جائز نہیں ہے، حالانکہ حلال ہے، حرام نہیں ہے. بیوی موجود ہے، یا جیسے کہ لونڈیوں کا معاملہ ہوتا تھا، لونڈی موجود ہے، لیکن نہیں، آپ اپنی شہوت جو ہے وہ اس سے پوری نہیں کر سکتے. یہ پابندیاں نفس کے اوپر لگانا یہ ایک مشق ہے، یہ ایک ریاضت ہے. اس ریاضت کا حاصل یہ ہونا چاہیے کہ انسان بقیہ 11 مہینوں میں اپنے آپ کو حرام سے تو بچائے نا. یہاں وہ حلال سے رکا ہوا ہے، اللہ کے حکم سے، کہ حلال چیز بھی نہیں کھا رہا، دن بھر نہیں پی رہا، دن بھر نہیں اپنی کوئی شہوت پوری کر رہا، دن بھر حلال ذرائع سے بھی، تو اس سے اس کے اندر یہ ایک اس کو ہم کہیں گے سیلف کنٹرول پیدا ہو جائے، اپنے نفس کو قابو میں کر لے. یہ گویا کہ اس کا سب سے پہلا، اس روزے کی ریاضت، روزے کی مشق کے حوالے سے یہ اس کی حکمت ہوئی کہ اس سے کے ذریعے سے انسان میں سیلف کنٹرول پیدا ہو رہا ہے، ضبط نفس. یہاں پہ تھوڑی سی میں وضاحت کر دوں، رہبانیت کے اندر آپ کو معلوم ہے کہ سیلف انیہیلیشن، انگریزی الفاظ جو ہیں وہ زیادہ بعض لوگوں کے لیے واضح ہوں گے، نفس کشی، نفس کو کچل دینا، ختم کر دینا، مار دینا، یہ رہبانیت میں ہوتا ہے، اسلام میں نہیں. اسلام کا نظام بڑا متوازن ہے، ان لنفسک علیک حقا وان لزوجک علیک حقا وان لزورک علیک حقا. حضور نے فرمایا دیکھو تمہارے نفس کا بھی تم پر حق ہے، اسے مناسب حد تک آرام دینا بھی تمہارے ذمے ہے، اسے غذا بہم پہنچانا بھی تمہارے ذمے ہے، فرق صرف کیا ہے، حلال سے ہو حرام سے نہ ہو، اس کی شہوت کو پورا کرنا بھی تمہارے ذمے ہے، فرق صرف کیا ہے، جائز راستے سے ہو حرام سے نہ ہو. اس کا نام ضبط نفس ہے، سیلف انیہیلیشن، نفس کو کچل دینا. یہ جو تپسیاں جو ہیں ہندو سادھو کرتے رہے ہیں، اور جو سب سے زیادہ معاملہ جو ہے وہ جو راہب ہوتے تھے حضرت مسیح علیہ السلام کے پیروکاروں میں، انہوں نے تاریخ کے اندر جو مثالیں دی ہیں اس کا جو ہے اندازہ کرنا مشکل ہو جاتا ہے کہ کس درجے وہ لوگ اپنے نفس کو کچل دیتے تھے، جس کا قرآن مجید میں سورہ حدید میں ذکر بھی ہے. اکثر لوگ تو پابندی نہیں کر سکتے تھے اپنے اوپر پابندیاں لگانے کے بعد، غلط راستوں پر بھی چل پڑتے تھے، لیکن جو لوگ ان پابندیوں کو نبھاتے تھے وہ کس انتہا تک جاتے تھے. کبھی آپ جو ہے ہسٹری آف کرسچن مونیسٹیسزم پر جو تاریخ کی کتابیں لکھی گئی ان کو پڑھیں تو اندازہ ہوگا. مولانا مودودی نے تفہیم القرآن میں اس کا کچھ حوالے دیے ہیں، واقعہ یہ کہ رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں انسان پر کہ اس درجے میں انہوں نے اپنے نفس کو کچلا تھا. ہمارے صوفیہ کے یہاں بھی بعض ایسی روایات صحیح ہیں یا غلط ہیں بیان کی جاتی ہیں، لیکن اسلام کا اصل معاملہ کیا ہے، توازن، اعتدال. تمہارے نفس کا بھی تم پر حق ہے، ان لنفسک علیک حق ہے، تمہاری بیوی کا بھی تم پر حق ہے، وان لزوجک علیک حق ہے، اور تمہارا جو بھی کوئی ملاقاتی آئے، کوئی دوست ہے، اس کا بھی زورک علیک حق ہے، زیارت کرنے کے لیے کوئی آیا اس کا بھی حق ہے، ان کے حقوق ادا کرو. حضرت عبداللہ ابن عمرو ابن العاص رضی اللہ تعالی عنہما صحابہ کرام میں اس اعتبار سے بہت ممیز تھے کہ ان پر عبادت جو ہے، عبادت گزاری کا اتنا غلبہ ہو گیا تھا، ہر روز روزہ رکھتے تھے اور رات کو پوری رات کھڑے رہتے تھے. حضور کو اطلاع دی گئی، حضور نے طلب کیا فوراً، آپ نے فرمایا یا عبداللہ الم نخبر، کیا ہمیں یہ خبر نہیں دی گئی، انک تصوم الدہر وتقوم اللیل، کہ تو ہمیشہ رات کو کھڑا رہتا ہے نماز میں اور ہر روز روزہ رکھتا ہے. اب ظاہر بات ہے حضور کے حضور میں جھوٹ کیسے بولتے،
वैसे भी झूठ बोलने का सवाल नहीं सहाबे के लिए, तो अर्ज किया भला या रसूलल्लाह ऐसी तो सही है। फरमाया ला तफल, हरगिज़ ऐसा मत करो। फइन लनफ्सिका अलैका हक़्क़न वइन लज़ौजिका अलैका हक़्क़न वइन लज़ौरिका अलैका हक़्क़न, तुम्हारे नफ्स का भी तुम पर हक है, रोज़ा रखो भी और इफ्तार भी करो। बेहतरीन रोज़ा जो है वह हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम का था, एक दिन रोज़ा रखते थे एक दिन इफ्तार करते थे। लेकिन यह है कि आप हफ्ते में दो दिन रोज़े हुज़ूर के हैं, सोमवार को और जुमेरात को, महीने में तीन रोज़े ये हैं, इसमें गोया के सुन्नत पर अमल भी हो जाएगा। लेकिन यह कि हमेशा रोज़ा रखना, बल्कि यहाँ तक कहा गया मा सामा मन सामत दहर, जो हमेशा रोज़ा रखता है उसने कोई रोज़ा रखा ही नहीं। क्या मतलब? ये तो उसने अपनी हैबिट्स बदल ली है, हैबिट्स हो गई हैं ये कि सारा दिन भर नहीं खाना, सुबह खाना शाम को खाना, बस ये तो उसने अपनी हैबिट बदल ली है, रोज़ा हैबिट बन गया उसका। मा सामा मन सामत दहर, जिसने हमेशा रोज़ा रखा उसने कोई रोज़ा रखा ही नहीं। इसलिए कि रोज़ा तो दर हकीकत उस शख्स पर शाख गुजरता है जिसको आदत है दिन में खाना खाने की, उसको दिन के अंदर तीन खाने खाने की आदत है, तभी तो वो शाख गुजरेगा। अगर वो आदत ही आपने बदलनी है तो जाहिर बात है कि फिर रोज़े की जो बरकत है वो तो जाहिर नहीं होगी। तो बहरहाल इस एतबार से गौर कीजिए कि ये पहला हुक्म जो है रोज़े का, लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम्हारे अंदर तकवा पैदा हो जाए, अपने नफ्स पर कंट्रोल पैदा हो जाए। इसको यूँ समझिए कि ये एक बड़ा मुँह जोर घोड़ा है, हमारा जो नफ्स है, हमारा जो जिस्म है, हैवानी निज़ाम, इस पर हमारी खुदी या हमारी अना या हमारी ईगो या हमारा सेल्फ, ये इस पर हुक्मरान है, इसका घोड़े का सवार है। अब अगर घोड़ा मुँह जोर है और सवार के काबू में नहीं है तो क्या नतीजा निकलेगा? अब वो घोड़े के इख्तियार में है सवार साहब की जान जो है, वो जाकर पटक दे कहीं किसी खाई में गिराए, किसी और जगह गिराए, वो तो गोया कि उसके रहम करम पर है। हाँ अगर सवार तकड़ा है और सवार ने जो है घोड़े को काबू में किया हुआ है, उसकी रानों में भी जान है, दबाया हुआ है घोड़े को अपनी रानों के दरमियान, तो जाहिर बात है कि अब ये घोड़ा जो है बहुत बड़ी एसेट है उसके लिए। अब घोड़ा उधर जाएगा जिधर सवार ले जाना चाहेगा, सवार अपने मकसद अपनी मंजिल तक पहुंचेगा घोड़े के जरिए से, और अगर बरक्स है जैसा कि मैं अर्ज कर चुका हूं, तो वो सवार जो है वो घोड़े के रहम करम पर है। यही मामला है, हमारी खुदी या हमारी अना या हमारा ईगो, ये दर हकीकत ये राकिब है और हमारा वजूद हैवानी ये मरकब है, ये घोड़ा है। अगर हम काबू याफ्ता हूं अपने इस घोड़े के ऊपर, तो यही जिस्म हमारे लिए एक बहुत बड़ा एसेट है। हाथों से नेकी कमाएंगे, पांव से नेकी कमाएंगे, आंखों से नेकी कमाएंगे, कानों से नेकी कमाएंगे, ये सारी नेकियां कमाने का जरिया बन जाएगा। तिलावत कुरान सुन रहे हैं तो कानों की नेकी हो रही है, कुरान देखकर पढ़ रहे हैं तो आंखों की नेकी हो रही है, ये सारे हमारे आसाब हमारे तमाम आजा और जवारे नेकी का जरिया है। लेकिन अगर कहीं ये हमारा नफ्स अम्मारा इड और लिबिडो हम पर काबू पा ले, तो फिर हम उसके रहम करम पर हैं, फिर वो जहाँ में जिस खाई में चाहेगा गिरा देगा। तो इस एतबार से रोज़ा मुजर्रद, अभी रोज़े की बात हो रही है, वो रोज़ा ख़ास तौर पर कि जिसका हुक्म पहले दिया गया था अय्याम मादूदात, उसके बारे में उसकी हिकमत, मुजर्रद रोज़े की हिकमत क्या है? ज़ब्ते नफ्स। इसी ज़ब्ते नफ्स का दूसरा नाम तकवा है। आप अपने नफ्स पर काबू याफ्ता हैं और फिर अल्लाह के सामने झुक रहे हैं, ये हुई ना असल बात। आप अल्लाह के सामने तो झुक रहे हैं, ए अल्लाह मैं तेरी ही बंदगी करता हूं और करूंगा, नफ्स पर काबू है ही नहीं, तो आपका यह कहना मुहमल हो जाएगा, नफ्स का तकाजा उभरेगा और आप उसके आगे हाथ जोड़कर खड़े हो जाएंगे, तो गोया कि जो आपने कहा था इय्याका नाबुदु व इय्याका नस्तईन, इसकी पैरवी करना, इसको पूरा करना, इसका तकाजा बजा लाना आसान काम नहीं है। चुभी गोया मुसलमानम बिलर्जम के दानम मुश्किलात ला इलाहा, जब मैं कहता हूं कि मैं मुसलमान हूं तो मैं मुझ पर कब कब ही तारी होती है, इसलिए कि मुझे मालूम है कि ला इलाह कहने का मकसद क्या है और मतलब क्या है, उसके तकाजे क्या है। तो रोज़ा मुजर्रद रोज़े की गर्ज़ो गायत तकवा या ज़ब्ते नफ्स यानी सेल्फ कंट्रोल, और उस सेल्फ कंट्रोल के साथ अपने पूरे वजूद को अल्लाह के सामने झुका देना, यह इबादत है। अब आइए इस इबादत के लिए रोजे के लिए रमजान का महीना क्यों मुंतखब किया गया? बिल आखिर पहले तो वो हर महीने के तीन दिन थे, बिल आखिर मुस्तकिल ता क़यामे क़यामत और रमजान का महीना है, उसकी इल्लत क्या है?
ظاہر بات ہے کہ سارے 12 مہینے اللہ ہی کے ہیں، ہفتے کے سارے دن اللہ ہی کے ہیں، دنوں میں سید الایام جمعہ کا دن ہے، مہینوں میں سید الاشہر، یہ جتنے مہینے ہیں ان میں سردار جو ہے مہینوں کا وہ رمضان مبارک ہے، کیوں ہے؟ اب آپ پڑھیے تیسری آیت، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، رمضان کا مہینہ وہ ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا، اور اس کی مزید کیا ہے تشریح کہ رمضان ہی میں وہ لیلۃ القدر ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا۔ اب یہاں دو چیزیں علیحدہ علیحدہ سمجھ لیجئے، ہمیں معلوم ہے کہ قرآن حضور پر نازل ہوا 22 برس میں، 610 عیسوی سے لے کر، اس موضوع پر آج شام کو تقریر ہوگی انشاءاللہ مفصل، تعارف قرآن کے ضمن میں بعد نماز عشاء قرآن اکیڈمی کی مسجد میں، کیونکہ معلوم نہیں کہ آج چاند ہو جائے گا یا نہیں ہو جائے گا، لہذا دورہ ترجمہ قرآن کل سے شروع ہوگا، اور آج جو ہے تعارف قرآن اور سورہ فاتحہ کا کچھ مفہوم میں بیان کروں گا، تاکہ یہ کہ رمضان مبارک کے لیے تمہید ہو جائے، پھر اگر چاند ہو گیا تو چھوٹی چھوٹی صورتوں کے ساتھ ہم تراویح مکمل کر لیں گے، ترجمہ قرآن کے ساتھ تراویح کل سے شروع ہوگا۔ بہرحال اس ضمن میں رمضان کا چناؤ جو ہوا ہے تو یہ ترجیح بلا مرجح نہیں ہے، ایسے ہی نہیں ہے کہ یوں ہی اس کو ترجیح دے دی گئی، اس کی حکمت ہے، غایت ہے، علت ہے، اس کا سبب ہے، رمضان کا مہینہ وہ ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا، اسی میں وہ لیلۃ القدر ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا، اگرچہ ہم جانتے ہیں کہ حضور پر قرآن نازل ہوا ہے 22 برس میں، 610 عیسوی سے 632 تک، اس معمے کو کیسے حل کریں گے؟ اس کا حل کیا ہے؟ رمضان مبارک کی ایک شب مبارک لیلۃ القدر میں پورا قرآن لوح محفوظ سے دفعتن پورا کا پورا سماع دنیا، پہلا آسمان جو ہے ہمارا، اس کے اوپر نازل کر دیا گیا۔ اس کے لیے لفظ ہے انزلا، انزلا ینزل و انزالن کے معنی ہے دفعتن کسی چیز کو اتار دینا، اور نزلا ینزل و تنزیل کے معنی ہے رفتہ رفتہ درجہ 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 اتار دینا، اعلام عالم یعلم اعلاماً، کسی شے کو خبردار کر دینا، بتا دینا، بس ہم نے بتا دیا، تم جانو تمہارا کام، تعلیم یہ ہے اس کو درجہ بدرجہ سمجھانا، اس کے دماغ میں اتارنا، دیکھنا کہ اتنی بات سمجھ گیا تو اگلی بات سمجھانا، یہ سمجھ میں آ گئی تو اگلی بات، تعلیم اس کو کہتے ہیں۔ تو انزال دفعتن اتار دینا، تنزیل رفتہ رفتہ تدریجن تھوڑا تھوڑا کر کے اتارنا، تو حضور پر تنزیل ہوئی ہے، فَإِنَّهُ نَزَّلَهُ عَلَىٰ قَلْبِكَ، جبرائیل نے اس قرآن کو تھوڑا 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 کر کے، نَزَّلْنَاهُ تَنزِيلًا رَتَّلْنَاهُ تَرْتِيلًا، ہم نے تھوڑا تھوڑا کر کے اتارا ہے۔ لیکن لیلۃ القدر میں جو ماہ رمضان مبارک کی شب ہے آخری عشرے کی، اس میں پورا قرآن اتار دیا گیا تھا لوح محفوظ سے سماع دنیا تک، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ہدل للناس وبینات من الہدا والفرقان، یہ قرآن کیا ہے، کیا بنا کر نازل کیا گیا، یہ حال ہے، یہ لوگوں کے لیے، پوری نوع انسانی کے لیے ہدایت ہے، اور یہ ہدایت بینات کی شکل میں آئی، واضح تعلیمات جن میں کوئی شک و شبے کی گنجائش نہیں، از خود روشن، بینہ اسے کہتے ہیں وہ شے جو از خود روشن ہو، جس کو ہم کہتے ہیں کہ آفتاب آمد دلیل آفتاب، جب سورج طلوع ہو گیا تو اپنے وجود پر وہ خود دلیل ہے، اسے کسی اور دلیل سے ثابت کرنے کی ضرورت نہیں ہے، از خود واضح۔ تو بینات من الہدا، جو قرآن کی بنیادی ہدایت ہے وہ بینات پر مشتمل ہے، واضح چیزیں جو انسان کے لیے، اس کی فطرت کے لیے جانی پہچانی چیزیں ہیں، یہ کوئی باہر کی چیز نہیں آ رہی ہے، اس کے قلب کی گہرائیوں کے اندر یہ سب کچھ موجود ہے، اور اس کی گواہی اس کے قلب کی گہرائیوں سے نکلتی ہے، کہ ہاں دیکھنا تقریر کی لذت کے جو اس نے کہا، میں نے یہ جانا کہ گویا یہی میرے دل میں ہے، اس نے تو میرے اپنی فطرت کی ترجمانی کی ہے۔ والفرقان، بینات من الہدا والفرقان، یہ بینات کا اطلاق فرقان پر بھی ہو رہا ہے، حق و باطل کے اندر فرق کر دینے والی شے، بین صورت میں یہ حق ہے یہ باطل ہے، یہ جائز ہے یہ ناجائز ہے، یہ غلط ہے یہ صحیح ہے، یہ ہے قرآن مجید کی عظمت کا بیان۔ ویسے تو عظمت قرآن قرآن مجید کے اندر بہت سے مقامات پر آئی ہے، اور بڑے ہی پرشکو انداز میں بھی آئی ہے، لیکن یہ اس وقت موقع نہیں ہے اس میں جانے کا۔ یہاں جو قرآن کا تعارف کرایا گیا، ہدل للناس وبینات من الہدا والفرقان،
اور یہ رمضان میں نازل کیا گیا، لہذا رمضان کا مہینہ جو ہے اس عبادت کے لیے خاص اور مختص کر لیا گیا۔ فمن شہد منکم الشہر فلیصم، تو جو کوئی بھی تم میں سے اس مہینے کو پائے یا اس میں مقیم ہو وہ لازماً روزہ رکھے۔ میں بیان کر چکا ہوں یہ وجوب علی العین ہے، اس کے اندر اب اختیار نہیں ہے، لیکن یہ کہ اگر من کان منکم مریضاً او علی سفر فعدۃ من ایام اخر۔ اب دیکھیے یہ جو رمضان مبارک کو منتخب کیا گیا جو نزول قرآن کا مہینہ ہے، تو اس میں ایک دوہرا پروگرام رکھ دیا گیا ہے جو قرآن مجید میں تو واضح طور پر نہیں کہا گیا، اس لیے کہ اگر قرآن میں اس طور سے آ جاتا تو فرض ہو جاتا، اسے تطوعاً رکھا گیا ہے، لہذا اس کا ذکر قرآن میں نہیں ملے گا۔ موجود ہے کہ جب اس مہینے کو چنا ہی اس لیے گیا ہے کہ یہ نزول قرآن کا مہینہ ہے، لہذا اس کے لیے جو ہم نے پڑھا تھا وہ خطبہ، وہ اب اس کو پلٹ لیجئے۔ جعل اللہ صیامہ فریضۃ وقیام لیلہ تطوعا، اللہ نے اس مہینے کا روزہ رکھنا تو فرض قرار دے دیا ہے، اور اس کا قیام اللیل راتوں کو کھڑے رہنا یہ مرضی پر چھوڑ دیا ہے، جو کر سکے جو بھی ہمت کرے۔ ترغیب و تشویق ہے۔ اب دیکھیے ترغیب و تشویق کے لیے دوسری حدیث جو یہاں پر ہے، عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال، حضرت ابو ہریرہ سے مروی ہے رضی اللہ عنہ کہ انہوں نے فرمایا قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ اللہ کے رسول نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، جس نے رمضان میں روزے رکھے ایمان کے ساتھ، یقین کے ساتھ اور احتساب اللہ سے اس کے اجر کی امید میں، غفر له ما تقدم من ذنبه، اس کے پچھلے تمام گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ یہ نوٹ کیجئے کہ اس سے مراد گناہ کبیرہ نہیں ہے، گناہ صغیرہ ہے۔ گناہ کبیرہ کے لیے توبہ شرط ہے، گناہ صغیرہ جو ہے وہ ان چیزوں سے دھل جاتے ہیں۔ لیکن اب دیکھیے ومن قام رمضان ایمانا و احتسابا، اور جو کوئی کھڑا رہا رمضان میں یعنی قیام اللیل ایمان اور احتساب کے ساتھ، غفر له ما تقدم من ذنبه۔ اب تیسری بات، ومن قام لیلۃ القدر ایمانا و احتسابا، اور جو کھڑا رہا قیام اللیل جس نے کیا ہے لیلۃ القدر میں ایمان اور احتساب کے ساتھ، غفر له ما تقدم من ذنبه۔ متفق علیہ، یہ حدیث بخاری اور مسلم دونوں کی ہے۔ اب یہاں جو بات میں چاہتا ہوں کہ آپ پر واضح ہو جائے، اس حدیث میں دونوں چیزوں کو پیرلل لایا گیا، من قام رمضان من صام رمضان، پیرلل بالکل متوازی، ہم وزن اعتبار سے، من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے قیام اللیل سے مراد کیا ہے؟ یہاں پہ میں تراویح کی کا جو پس منظر ہے وہ بیان کر دینا چاہتا ہوں۔ دیکھیے جیسا کہ ہم نے خطبے میں بھی دیکھ لیا، اللہ نے قیام اللیل جو ہے اسے فرض نہیں ٹھہرایا، تطوع قرآن مجید میں بھی اس کا کوئی ذکر نہیں، احادیث میں اس کی تشویق و ترغیب پوری موجود ہے، ایک اور حدیث بھی ہم بعد میں پڑھیں گے اس پر۔ اس کا پس منظر کیا تھا کہ اس کو چھوڑ دیا گیا؟ اب ظاہر بات ہے مسلمانوں میں کمزور بھی ہیں، مسلمانوں میں وہ مزدوری کرنے والے بھی ہیں، روزہ تو فرض ہے ان پر، چاہے مئی کا مہینہ ہے اور گندم کاٹنی ہے روزہ تو پھر بھی رکھنا ہوگا، یہ سب کچھ ہے، لیکن یہ کہ رات کو پھر کھڑے رہنا ان کے لیے، جاگنا ممکن نہیں، لہذا ان کے اوپر یہ چیز فرض نہیں۔ حضور نے تراویح کی نماز یا قیام اللیل نہ اسے فرض قرار دیا، نہ اس کے باجماعت کوئی اہتمام کیا مستقل، صرف تین راتیں آپ نے جماعت کروائی ہے، اس میں آٹھ آٹھ رکعتیں آپ نے پڑھی ہیں کہ جو آپ کا معمول تھا تہجد کا، وہ پڑھی اور تہجد کے وقت ہی جماعت کرائیے، یہ ہے وہ حدیث۔ اس کے علاوہ کسی نماز تراویح جو ہے جو ہم پڑھتے ہیں بیس رکعتیں عشاء کے ساتھ متصل، اس کا کوئی ذکر نہ دور نبوی میں ہے نہ دور صدیق اکبر میں ہے، یہ دور حضرت عمر کی خلافت میں ہوا ہے، اور ہم نہیں کہہ سکتے کتنے سال کے بعد ہوا ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کا دور جو ہے وہ تو دس برس ہے، ہو سکتا ہے پانچ برس کے بعد ہوا ہو، چھ برس کے بعد ہوا ہو، بارہ ہوا ہے ان کے عہد میں۔ حضرت عمر ایک مرتبہ مسجد میں داخل ہوئے، مسجد نبوی میں، تو دیکھا کہ کچھ لوگ آٹھ دس بارہ جو ہیں وہ ایک جو ہے حافظ کے پیچھے کھڑے ہوئے اور قرآن سن رہے،
کچھ دوسرے کونے میں کھڑے ہیں، کچھ کہیں اور کھڑے ہیں، مختلف جماعتیں ہو رہی ہیں۔ تو انہوں نے سوچا کہ کیوں نہ ان سب کو ایک امام کے پیچھے جمع کر دیا جائے، اور اس کے لیے لوگوں کی سہولت کے لیے عشاء کے ساتھ متصل رکھ دیا جائے، اس لیے کہ تہجد کے وقت اٹھنا جو ہے وہ تو ہر کس و ناکس کا کام نہیں ہے، کہ عشاء کے بعد اگر تھوڑا سا اضافی وقت ہو صرف تو یہ ہر شخص کر لے گا، مزدور بھی کر لے گا۔ لہذا آپ نے یہ نظام تجویز فرمایا کہ عشاء کے متصلن بعد 20 رکعت نماز پڑھی جائے اور ایک امام کے پیچھے پڑھی جائے۔ یہ گویا کہ اجتہاد ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ، اس کو آپ نے خود بدعت بھی قرار دیا ہے، لیکن بدعت حسنہ۔ بدعت کس اعتبار سے؟ لغوی اعتبار سے، نئی بات، اس لیے کہ حضور کے زمانے میں نہیں تھی، تو یہ اس طریقے سے ایک نئی بات ہے۔ لیکن یہ بات چونکہ بہت اچھی ہے، بہت عمدہ ہے، آپ جب یہ نظام چل پڑا تو ایک دن مسجد میں آئے، دیکھا کہ بڑی بھری مسجد ہے، صحابہ کھڑے ہیں اور ایک امام کے پیچھے قرآن سن رہے ہیں، آپ نے فرمایا نعم البدعت ہاذہ، یہ جو ہم نے نئی بات شروع کی ہے یہ بہت اچھی ہے، بہت عمدہ ہے۔ اب یہاں سے فرق واقع ہو گیا ہے، ایک تو اہل تشیع جو ہیں وہ تو ویسے ہی حضرت عمر سے بہت دشمنی رکھتے ہیں، عناد رکھتے ہیں، تو حضرت عمر کے اجتہادات سے انہیں نفرت ہے، انہیں دوری ہے، چاہے وہ کوئی سا بھی حضرت عمر کا اجتہاد ہو۔ ہمارے ہاں اہل حدیث حضرات بھی در حقیقت حضرت عمر یا کسی اور خلیفہ راشد کے فعل کو وہ سمجھتے ہیں کہ یہ ایگزیکٹو آرڈرز ہیں، یہ ہمیشہ کے لیے نہیں ہے۔ حضرت عمر نے اپنے دور میں ایک نظام قائم کیا، ان کے دور کے لیے ٹھیک تھا، یہ ہمیشہ کے لیے نہیں، ہمیشہ کے لیے وہ 8 ہی رکعتوں کے قائل ہیں وہ تہجد والے، لیکن اس میں بہرحال انہوں نے بھی خود یہ اضافہ کیا ہے کہ وہ 8 رکعتیں وہ عشاء کے ساتھ متصل پڑھتے ہیں، تہجد کے وقت تو نہیں پڑھتے، اور حضور نے تو صرف 3 روز جو ہے وہ کرائی تھی جماعت، وہ لوگ 30 دن یا 29 دن پڑھ رہے ہیں، تو اضافہ تو انہوں نے بھی کر دیا، اس نظام میں تبدیلی تو ہو گئی۔ لیکن اہل سنت جو کہلاتے ہیں، ہمارے جو 4 جو ہیں، جو ہمارے مسلک ہیں، حنفی، مالکی، شافعی، حنبلی، ان کا اتفاق ہے اس پر حضرت عمر کا، کیونکہ ان کے سامنے اصول یہ ہے کہ حضور نے فرمایا علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین، تم پر لازم ہے کہ میری سنت کو پکڑو مضبوطی کے ساتھ، اور میرے خلفاء راشدین مہدیین جو ہیں ان کی سنت کو پکڑو۔ اس اصول سے یہ 4 فقہیں جو ہیں حضرت عمر کے اجتہادات جو ہیں ان کو بھی پابندی سمجھتے ہیں کہ تمام عمر کے لیے، قیامت تک کے لیے امت مسلمہ پر ان کی پیروی لازم ہے، لہذا اس میں اجماع ہے۔ اور یہاں تک کہ یہ سب سے آخری جو اس میں مسلک پیدا ہوا ہے زمانی اعتبار سے، سب سے پہلے مسلک جو ہے حنفی پیدا ہوا ہے، پھر مالکی پیدا ہوا ہے، پھر شافعی پیدا ہوا ہے، اور پھر حنبلی آخری ہے۔ اور امام احمد ابن حنبل بہت بڑے محدث بھی ہیں، مسند احمد ابن حنبل جو ہے وہ بہت بڑی کتاب ہے، بہت اہم کتاب ہے، جامع کتاب ہے، تو ان کے ہاں بھی 20 رکعتیں ہیں۔ چنانچہ حرمین شریفین میں، سعودی عرب میں، مکے اور مدینہ منورہ میں جو نماز تراوی ہوتی ہے اس کی 20 رکعتیں ہیں، لیکن اہل حدیث حضرات جو ہیں وہ اس 8 کے اوپر اکتفا کرتے ہیں۔ بہرحال یہ ایک اختلاف ہے جو میں نے اس کا پس منظر بیان کر دیا، لیکن اس 20 رکعت نماز سے ادا کرنے سے، جو کہ زیادہ زیادہ 50 منٹ یا 1 گھنٹہ لگتا ہے، اس سے وہ قیام اللیل کا حق ادا نہیں ہوتا۔ قیام اللیل کا تو کچھ اور ہی تقاضا ہے۔ قیام کسے کہتے ہیں؟ یہ سورہ مزمل سے واضح ہوتا ہے، یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا، آدھی رات یا آدھی رات سے کچھ کم، یعنی تہائی رات یا آدھی رات سے کچھ زائد، 2/3 رات، یہ ہے قیام اللیل۔ چنانچہ سورہ مزمل ہی کی آخری آیت جو دوسرا رکوع مشتمل ہے جس پر، اس میں صاف کہہ دیا گیا ان ربک یعلم انک تقوم ادنا من ثلثی اللیل ونصفہ وثلثہ وطائفۃ من الذین معک، اے اللہ کے نبی، اللہ خوب واقف ہے کہ آپ بھی اور آپ کے ساتھ ایک جماعت بھی رات کو کھڑی رہتی ہے، 2/3 رات یا آدھی رات یا 1/3 رات، تو یہ سارا معاملہ جو ہے قیام اللیل کا، گویا کہ کم سے کم 1/3 رات پر اس کا اطلاق ہو سکے گا، یہ نہیں کہ 1 گھنٹے۔ اب اس کے ضمن میں دیکھیے حدیث پڑھیے، 3ری حدیث ہے، عن عبداللہ ابن عمر ابن العاص رضی اللہ تعالی عنہ، یہ وہی عبداللہ ابن عمر ہے جن کی میں نے آپ کو حدیث پہلے سنائی ہے، یہ ساری رات کھڑے رہتے تھے، پوری رات، اور ہر روز روزہ رکھتے تھے، جس پر حضور نے منع کیا، لا تفعل، مت کرو ایسا، رضی اللہ عنہما،
یہ خود بھی صحابی ہیں اور ان کے والد عمرو بن العاص بھی صحابی ہیں. ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال, کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, الصیام والقرآن یشفعان للعبد, روزہ اور قرآن بندے کے حق میں شفاعت کریں گے. یقول الصیام, روزہ یہ عرض کرے گا اللہ کی جناب میں, اے رب پروردگار, انی منعتہم طعاما والشہوات بالنہار, میں نے تیرے اس بندے کو دن کے دوران کھانے پینے سے اور اپنی شہوت کا تقاضا پورا کرنے سے روکے رکھا, یہ میری وجہ سے روکا رہا, تو میری شفاعت اس کے حق میں قبول فرما. فشفعنی فیہ, میری شفاعت اس کے حق میں قبول فرما. ویقول القرآن, قرآن کیا کہے گا, منعتہ النوم باللیل, میں نے اسے رات کے وقت سونے سے, نیند سے روکے رکھا. فشفعنی فیہ, تو اس کے حق میں میری شفاعت قبول فرما. حضور فرماتے ہیں فیشفعان, ان دونوں کی شفاعت قبول کی جائے گی. یہ ہے قیام اللیل. یہ قیام اللیل صرف تراویح کی نماز سے جو پڑھ لی جاتی ہے, اور ہمارے ہاں تو یہ ہے, وہاں کم سے کم یہ تو تھا, صحابہ اکرام کھڑے ہوتے تھے تو جو قاری پڑھ رہا ہوتا تھا وہ ان کے دل میں اترتا جاتا تھا, اس کا مضمون اور مفہوم جو ہے ان کو معلوم ہے, لہذا وہ تو وہ اس کی زبان سے نکلا ہوا ہر لفظ ان کے قلب کی گہرائیوں تک اتر رہا ہے. یہاں تو یہ ہے پیرٹ لائک حافظ ہے, اسے خود پتہ نہیں میں کیا پڑھ رہا ہوں. اکثر حفاظ جو ہیں وہ عالم تو نہیں ہوتے, اور جو سن رہے ہیں انہیں کچھ پتہ نہیں ہم نے کیا سنا ہے. تو ٹھیک ہے, کم سے کم ثواب تو انہیں ملے گا کہ انہوں نے وقت نکالا ہے, ایک گھنٹہ ہی اضافی صحیح, لیکن بہرحال اس کا وقت تو انہوں نے نکالا ہے, محنت کی ہے, کھڑے رہے ہیں, ثواب ملے گا. لیکن جو مقصد ہے وہ حاصل نہیں ہوتا. اس مقصد کے حصول کے لیے اول تو قیام اللیل کی کم سے کم مدت ایک تہائی, اگر کوئی شخص فرض کیجئے کہ اس کے ہاں کوئی اور انتظام نہیں ہے, جیسا کہ ہمارے ہاں ہم نے انتظام کیا ہے بڑے بڑے شہروں میں دورہ ترجمہ قرآن, اس میں ہمیں 5 گھنٹے لگ جاتے, نصف شب کے قریب قریب جو ہے معاملہ ہو جاتا. اس میں کیا ہوتا ہے کہ ہر 4 رکعت سے پہلے جو اس کے اندر پڑھا جانا ہے حصہ قرآن کا, اس کا پہلے ہم مطالعہ کرتے ہیں بیٹھ کر, ترجمہ اور کچھ موٹے موٹے نکات کی جو ہے وضاحت, پھر کھڑے ہو گئے اور قاری صاحب کے پیچھے 4 رکعتوں کے اندر وہ 4 رکوع یا جتنے بھی ہیں پڑھ لی, سن لی, پھر بیٹھ گئے 4 کے بعد, پھر اگلی 4 رکعتوں کے اندر جو کچھ پڑھا جانے والا ہے اس کا ترجمہ, اس کی تفہیم ہو گئی, پھر کھڑے ہو گئے, پھر سن لیا. اس طریقے سے 5-6 گھنٹے میں تراویح ختم ہوئی, تو تراویح بھی ہو گئی, حضرت عمر کے اجتہاد پر عمل بھی ہو گیا, 20 تراویح ہو گئی, لیکن یہ ہے کہ اس کے ساتھ جو اصل غرض و غایت ہے قیام اللیل کی وہ بھی حاصل ہو گئی. یہ ہم نے 17 سال پہلے شروع کیا تھا یا 18 سال پہلے, اور وہ انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے اب چل رہا ہے, بڑے بڑے شہروں میں ہو رہا ہے, لاہور میں جن مقامات پر ہو رہا ہے وہ تازہ جو ندائے خلافت ہے اس کے اندر آپ اس کی فہرست دیکھ لیں, کراچی میں تو اس سے غالباً 3 گنا مقامات کے اوپر وہ کام ہو رہا ہے, اور دوسرے شہروں میں بھی ہو رہا ہے. تو اس سے در حقیقت وہ غرض و غایت, وہ حکمت جو ہے پوری ہوتی ہے کہ یہ دونوں چیزیں پیرلل ہیں. من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه ومن قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, تو صیام اور قیام جو ہے ان دونوں کا حق ادا ہو جاتا ہے. تو یہ ہے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدى للناس وبینات من الھدى والفرقان فمن شہد منکم الشہر فلیصم ومن كان مريضا او على سفر فعدة من ايام اخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. اب جو آخری لفظ لعلكم تشكرون, اب اس کی وضاحت سمجھیے. اور رمضان کے یہ دو پروگرام جب پیرلل ہو جائیں گے, جب دونوں کی پابندی کی جائے گی, تو اس کا حاصل کیا ہے؟ اس بات کو سمجھنے کے لیے سب سے پہلے آپ اس کو سمجھیے کہ جسے ہم خود ہی کہہ رہے تھے, جسے ہم سیلف کہہ رہے تھے, اپنی انا کو مضبوط کرنا, سیلف کنٹرول, ایگو جو ہے وہ پوری طرح قابو یافتہ ہو اڈ اور لبیڈو پر, اصل میں اسے مراد کیا ہے؟ اس پر میں نے تفصیل سے بحث کی ہے عظمت صوم نامی اپنے کتابچے میں. ویسے یہ ہے کہ وہ مشکل ہے ذرا, فلسفیانہ اس کا انداز ہے, لیکن یہ ہے کہ وہی باتیں آسان الفاظ میں, جو دوسرا کتاب چاہے عظمت صیام و قیام رمضان مبارک وہ آسان ہے, اگرچہ یہ دونوں بہت ہی محدود تعداد میں ہمارے پاس ہیں, لیکن یہ کہ میں نے ذکر کر دیا, جو حضرات لینا چاہیں وہ لے لیں.
लेकिन यह है कि इसमें असल पस मंजर क्या है। देखिए, हमारा जो वजूद है इंसान का, यह कॉम्पोजिट है, मुरक्कब है। हमारे दो वजूद हैं जो जोड़ दिए गए, कैसे जोड़ दिए गए हम नहीं जानते, लेकिन है दो वजूद। एक वजूद हैवानी है, हर, मैंने अर्ज किया था पहले ही, हर इंसान एक हैवान भी है मुकम्मल, सारे हैवानी तकाजे हमारे अंदर भी हैं। लेकिन हैवान और इंसान में बुनियादी फर्क यह है कि इंसान का जो असल वजूद है वो रूहानी है। उस रूहानी वजूद की वजह से इंसान का वो मकाम हुआ कि तमाम फरिश्तों को उसको सजदा करने का हुक्म दिया गया, फैजा सवैतहु व नफखतु फीहि मिन रूही फक़ऊ लहू साजिदीन। फरिश्तों से कह दिया गया था कि मैं एक बशर पैदा करने वाला हूं मिट्टी से, जब मैं उसे पैदा कर लूं और उसकी नाक पलक सवार दूं, दो पलक दुरुस्त कर दूं, तो फिर उसके सामने और उसमें अपनी रूह में से फूंक दूं, तो गिर पड़ना उसके सामने सजदे में। हैवान इंसान और इंसान रूहानी, ये दोनों मिलकर अब आदम बने हैं। नंबर दो, इस हैवान इंसान का वजूद जमीन से है, मिट्टी से पैदा की, मिट्टी से, गारे से, तीन इन लाजिब से, चिपचिपाने वाले गारे से, वो जिसमें के बदबू पैदा हो जाए, ये सारी बातें कही गई हैं। और साइंस भी कहती है मिट्टी से पैदा हुए, कैसे पैदा हुए उसमें इख्तलाफ है, लेकिन ये कि है मिट्टी हमारी ओरिजिन, कुरान भी कहता है और साइंस भी कहती है। और हमारे वजूद को जब वो थक जाए, मुजमहिल हो जाए, उसकी एनर्जी कम हो जाए, तो उसके लिए जो गिज़ा है, जो तकवियत है, वो भी सारी ज़मीन से आ रही है। आपने फल खाए, आपने गंदुम खाई, आपने चावल, कहाँ से आ रहे? अच्छा, बकरी का गोश्त खाया, तो बकरी का गोश्त किस चीज़ से बना है? उसने घास खाई है, उसने पत्ते खाए हैं, वहीं से तो बना है ना। तो अल्टीमेट सोर्स आपके वजूद हैवानी के लिए जो आ रही है वो ज़मीन है। वजूद रूहानी को भी तकवियत की ज़रूरत है, वो भी मुजमहिल होती है, कमज़ोर हो जाती है, ख़ास तौर पर जबकि वजूद हैवानी का उस पर गलबा हो जाए, तब तो यूं समझिए कि वो बिल्कुल बेहोश होकर मौत के करीब पहुंच जाती है। इसकी तकवियत, इसकी गिज़ा वहीं से आई है जहां से रूह आई है, वो कलाम रब्बानी है, रूह रब्बानी, नफ़ख़्तु फ़ीहि मिन रूही मिन रूही मिन रूही, मैं फूंक दूं उसमें अपनी रूह में से। रूह का ताल्लुक ज़ाते बारी ताला के साथ है। इसी तरह कलाम रब्बानी कहां से आया है? अल्लाह ताला के पास से आया, ये उसकी तकवियत का जरिया। अब आम हालात में क्या होता है, हमारा ये वजूद हैवानी छाया हुआ है हमारे वजूद के ऊपर, बेचारी रूह जो है दबी रहती है, पिसी रहती है। अगर खुदा ने खास्ता हम गुनाहगार भी हैं, गुनाह पर गुनाह का इर्तिकाब कर रहे हैं, तो वो रूह जो है वो कल्ब के आईने शीशे के अंदर है। फीहा मिसबाह अल मिसबाह फी जुजाजा अजुजाजा तो कान्नहा कौकबन दुर्रियुन। कल्ब जो है एक शीशे के मानिंद है जिसके अंदर रूह का चिराग जल रहा है। अब अगर ये ऊपर जो शीशा है उस पर धुआं आ गया, लालटेन की चिमनी पर धुआं आ गया, तो रोशनी बाहर तो नहीं आएगी। अगर इंसान गुनाह करता है तो कल्ब पर रैन जंग आ जाता है, या हुजूर ने फरमाया एक दाग लग जाता है, और गुनाह करता है और दाग लगता है, और गुनाह करता है और दाग, यहां तक कि बिल आखिर पूरा कल्ब स्याह हो जाता है। अब वो रूह अंदर बंद हो गई, वो दफन हो गई। इसके लिए अब जरूरी है कि अब एक प्रोग्राम ऐसा दिया जाए जो रिवर्स हो जाए, दिन में रोजा रखवाओ ताकि वो जो एनिमल इंस्टिंक्ट्स है वो दबे, तो जब ये वजन जो है उसके ऊपर कम होगा तो कुछ साई ऑफ रिलीफ उसे मिलेगी। जैसे बेहोश आदमी पड़ा है, उसे कुछ हल्का सा होश आ रहा है, आपने पानी के कुछ छींटे दिए, उसके बाद आपने रात को खड़े होकर कुरान के अनवार को उतारा, बारिश बरस रही है रूह इंसानी के ऊपर, कल्ब रूहानी कल्ब इंसानी के ऊपर, जिसमें कि वो रूह जो है वो दफन है, वो जिंदा होगी असर नौ, होश में आएगी। और होश में आएगी तो दो काम होंगे, एक तो उसे कुरान की अजमत का एहसास होगा, ये कुरान मेरी हयात ताज़ा का जरिया बना है, मैं दब गई थी, मैं पिस गई थी, मैं बेहोश थी, मैं नींद मुर्दा थी, इस कुरान की बारिश ने, ये तरशो जो हुआ है मुझ पर, इसने मुझे हयात ताज़ा अता फरमाई।
یہ جو قدر کا احساس ہوگا قرآن کا, لعلکم تشکرون, تاکہ تم قرآن کی عظمت سے واقف ہو جاؤ. ایک انسان بھوک کی وجہ سے اس کا شوگر لیول اتنا گر گیا کہ بے ہوش پڑا ہوا, اب ظاہر بات ہے کہ آپ اسے کچھ پانی کے چھینٹے دیں گے تو کچھ ہوش میں آئے گا, پھر غذا دیں گے تو اب وہ پوری توانائی پر آئے گا, تو معلوم ہوگا اسے اس غذا کی کیا قدر و قیمت ہے. اگر آپ کو بھوک ہی نہیں لگتی تو غذا بے معنی ہے, پیاس ہی نہ لگے تو آپ کو کیا معلوم کہ اس پانی کے اندر کتنی بڑی عظمت ہے, یہ میرے لیے کتنا بڑا انعام و احسان ہے اللہ کا. وہ تو پیاس پر, جان پر بنی ہوئی ہو, اور پیاس اس وقت آپ کو ایک گھونٹ پانی کوئی دے دے تو آپ کو معلوم ہوگا دنیا و مافیا سے بڑھ کر ہے یہ ایک گھونٹ پانی جو مجھے ملا ہے. اسی طرح جب روح دبی ہوئی تھی حیوانی وجود کے بوجھ تلے, جبکہ وہ نیم خابیدہ یا نیم بے ہوش یا بالکل بے ہوش تھی, وہ دن میں تو روزہ رکھ کر اس پر سے حیوانی وجود کا وزن کم کیا گیا, اسے ایک ریلیف ملی. رات کو قرآن مجید کے انوار و برکات اس میں جذب کیے گئے تو اس کو پوری توانائی حاصل ہوئی. اس پوری توانائی کا پہلا نتیجہ تشکر, قرآن کا شکر, الحمدللہ الذی انزل علی عبدہ الکتاب ولم یجعل لہ عوجا. پھر وہ قلب کی گہرائیوں سے نکلے گا سارا شکر اس اللہ کے لیے جس نے اپنے بندے پر صلی اللہ علیہ وسلم کتاب نازل کی اور اس میں کوئی کجی نہیں رکھی, کسی طرح کی ایش پیش نہیں. یا تبارک الذی نزل الفرقان علی عبدہ لیکون للعالمین نصیرا, بڑی بابرکت ہے وہ ذات جس نے اپنے بندے پر فرقان نازل فرمایا تاکہ وہ تمام جہان والوں کے لیے نذیر اور خبردار کرنے والا بن جائے. یہ قرآن کی عظمت کا احساس, اور ظاہر بات ہے جس قدر کسی نعمت کی قدر و قیمت کا احساس ہوگا اسی قدر تو آپ شکر ادا کریں گے. اگر آپ نے کسی بچے کے ہاتھ پر ہیرا رکھ دیا, اسے کیا پتا یہ ہیرا کس بلا کا نام ہوتا ہے, وہ سمجھے گا کانچ کا ٹکڑا ہے. لیکن اگر کوئی واقعتاً کوئی جوہر شناس ہو, جوہری ہو, اس کو آپ ہیرا دیں گے تو اسے معلوم ہے کہ مجھے کیا چیز دی گئی ہے. اس کے اندر جو شکر پیدا ہوگا وہ اس بچے کے اندر تو نہیں پیدا ہو سکتا جسے معلوم ہی نہیں. تو قرآن مجید کی اصل عظمت سے انسان واقف کب ہوگا, جبکہ اس کے ذریعے سے اس کی روح کو ایک حیات تازہ مل جائے اور اس طرح وہ پروگرام ریورس ہو جائے جو عام طور پر چل رہا تھا, ساری توجہ اپنے جسم پر, اس کے تقاضوں پر, جسم میں تھوڑی سی پھنسی نکل آئی ہے بھاگ رہے دوڑ رہے ہیں اس کے علاج کے لیے, کوئی اور مرض لاحق ہو گیا ہے بھاگ رہے ہیں دوڑ رہے ہیں اس کے علاج کے لیے, بڑی بڑی فیسیں بھی دے رہے ہیں, ساری جسم کی پرواہ ہے نا, روزانہ نہا رہے ہیں اور اچھے سے اچھا صابن لا کر نہا رہے ہیں, وہ جسم کی پرواہ ہے نا, اس کی دیکھ بھال ہے, روح کی طرف توجہ ہی نہیں. یہ ہے وہ بات جو کہی گئی ہے سورہ حشر میں اور جسے علامہ اقبال نے پھر اپنے فلسفہ خودی کی اساس اور سورس قرار دیا ہے. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ أُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. دیکھو اے مسلمانوں, ان لوگوں کے مانند نہ ہو جانا جنہوں نے اللہ کو بھلا دیا تو اللہ نے انہیں اپنے آپ سے غافل کر دیا, اور یہی لوگ فاسق و فاجر ہیں. یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ انسان اپنے آپ سے کہاں غافل ہوتا ہے, کیا اپنے وجود حیوانی سے غافل ہوتا ہے, کیا بھوک لگتی ہے تو وہ ادھر ادھر منہ نہیں مارتا, غذا کو حاصل کرنے کے لیے کوشش نہیں کرتا, پیاس لگتی ہے تو کیا پانی یا کوئی اور مشروب تلاش نہیں کرتا, کوئی بیماری لاحق ہوتی ہے تو کیا اس کے علاج کی طرف توجہ نہیں کرتا, اسے آرام کی حاجت ہوتی ہے تو آرام نہیں لیتا, اپنے اس وجود سے تو غافل نہیں. کون سے وجود سے غافل ہوا ہے, وہ روحانی وجود سے غافل ہے, بھول گیا کہ میرے اندر روحانی وجود بھی ہے اور اس کا تعلق ذات باری تعالیٰ کے ساتھ ہے. اس نے سمجھا کہ میں بس حیوان ہوں, نرا حیوان ہوں, اپنے اس وجود کی اصل حقیقت ہی سے بے خبر غافل. چنانچہ آج کے دور کا سب سے بڑا المیہ کیا ہے, ڈارون کے نظریے کے جو اثرات پیدا ہوئے ہماری معاشرت پر, ہماری سوچ پر, ہمارے فکر پر, ہمارے فلسفے پر, ہماری سوشولوجی پر, وہ کیا ہے کہ ہم بھی نرے حیوان ہیں. اللہ اللہ خیر سلام. یہ سب سے بڑی محرومی ہے اس دور کی کہ انسان اپنے اصل شرف سے خود ہی مستعفی ہو گیا, ہمارا کوئی وجود ہے ہی نہیں روحانی وغیرہ, روح کسے کہتے ہیں ہم نہیں جانتے, بس یہ جسم ہے, ہم اللہ کو نہیں جانتے کون ہے کون نہیں ہے, ہوگا ہم تو اس کائنات کو جانتے ہیں, ہم روح وہ سے واقف نہیں, ہم تو اپنے جسم کو واقف ہیں, آخرت واخرت سے ہم ہمیں کچھ پتہ نہیں, شاید ہو شاید نہ ہو کچھ پتہ نہیں, لیکن یہ زندگی تو ہے اسے ہم جانتے ہیں. یہ ہے آج کے انسان کا سب سے بڑا المیہ, اور یہ ہے ماس سکیل کے اوپر ارتداد, ذہنی طور پر مرتد ہو چکے ہیں انسانوں کی عظیم اکثریت مرتد ہو چکی ہے.
یہ ہے در حقیقت کہ روزہ جو ہے اس پروگرام کو آ کر ریورس کرتا ہے. دن میں کھانے پینے جنسی تقاضے پر پابندی, وہ وجود حیوانی کا وزن کچھ کم ہوا, روح جو دبی ہوئی تھی یا سسک رہی تھی یا بے ہوش تھی یعنی مردہ تھی, اسے کچھ ریلیف ملا. اب اس کے اوپر قرآن مجید کے تیرے ضمیر پہ جب تک نہ ہو نزول کتاب, گرہ کشاہ نہ راضی نہ صاحب کشاف, ہمارے دلوں کے اوپر بارش ہو رہی ہو انوار قرآنی کی. وہ ظاہر بات ہے کہ بغیر سمجھے تو نہیں ہوگی بارش, وہ تو آپ کچھ سمجھ رہے ہوں گے تو بارش ہوگی. ورنہ تو یہ ہے کہ ٹھیک ہے, میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں آپ کو ثواب تو ملے گا, لیکن یہ ہے کہ وہ اصل مقصد قرآن کی عظمت کا قلب کی گہرائیوں سے اعتراف جو ہے اور اس پر اللہ کا شکر تو ادا ہوگا, لعلکم تشکرون, جبکہ قرآن مجید جو ہے آپ کے قلب کے اوپر نازل ہے, اس کا مفہوم نازل ہے. اچھا, اس کا دوسرا نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ جب وہ روح جو ہے وہ ہوش میں آئے گی, اس کو حیات تازہ مل گئی, وہ اپنے اصل مرکز اور منبع اور سرچشمہ کی طرف جو ہے متوجہ ہوگی. عربی زبان کا ایک کام کا ایک مقولہ ہے, کل شیء یرجع الی اصلہ, ہر شے اپنی اصل جڑ کی طرف جو ہے لوٹتی ہے. ہمارا وجود حیوانی زمین سے زمینی کی طرف لوٹتا ہے, یعنی مرنے کے بعد زمینی میں چلا جائے گا. اور نمبر دو, دنیا میں بھی زمینی خواہشات زمینی تمنائیں آرزوئیں وہ ہیں, ولکنہ اخلد الی الارض, جیسے کہ سورہ وہ کہا گیا ہے بلعام بن باورہ کے بارے میں سورہ عراف میں, وہ تو زمین ہی کی طرف دھنستا چلا گیا. ہماری روح کا منبع اور سرچشمہ ذات باری تعالیٰ ہے, وہ امر رب ہے, لہذا فوراً انسان اپنے رب کی طرف متوجہ ہوتا ہے. یہ اللہ کی طرف متوجہ ہو جانا اور پھر اس سے ہم کلام ہونا اور اس سے دعا کرنا, یہ ہے روزے کا اصل مقصد. جب صیام اور قیام رمضان مبارک کا دوہرا پروگرام ہوگا تو روح انسانی یا انسان کا حیوانی وجود اپنے مرکز کی طرف مائل پرواز تھا حسن, اس کو کہہ لیجئے اپنے مرکز کی طرف مائل پرواز ہے روح, ہر شے اپنے اصل کی طرف لوٹتی ہے, لہذا یہ اللہ کی طرف متوجہ ہوگی. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ ہونے ہی کا معاملہ دنیا میں رہا ہے کہ لوگ کہیں جنگلوں میں جا کر تپسیاں کر کے غاروں میں بیٹھ کے بڑی بڑی ریاضتیں کر کے کیا چاہتے تھے, مجھ کو ہے تیری جستجو مجھ کو تیری تلاش ہے, خالق میرے کہاں ہے تو مجھ کو تیری تلاش ہے. میں نے یہ نظم جو ہے تقریباً 6 سال جو ہے ہر روز صبح ہمارا جو ہائی اسکول تھا اس میں جو صبح پریئر ہوتی تھی لوگ سب جمع ہوتے تھے پورا اسکول جو ہے اس کے ہمارے طلبہ, تو یہ نظم جو ہے پڑھی جاتی تھی, مجھ کو ہے تیری جستجو مجھ کو تیری تلاش ہے, خالق میرے کہاں ہے تو مجھ کو تیری تلاش ہے. روح انسانی چاہتی ہے اللہ کا تقرب, اللہ کے قریب ہونا, اللہ سے رشتہ استوار کرنا. یہ وجود حیوانی حائل ہے اس کے راستے میں, یہ حیات دنیاوی اس کے لیے پنجرا بن گئی ہے, اس روح کے لیے یہ ایک ادر حقیقت ایک قید خانہ ہے. جیسے کہ حضور نے فرمایا کہ دنیا سجن المومن وجنت الکافر, مومن کے حق میں یہ دنیا قید خانہ ہے, اس کی روح جو ہے یہاں آ کر اس جسد حیوانی کے اندر جو ہے وہ دفن ہو گئی ہے, قید خانہ ہے, اس پنجرے میں بند ہو گئی. تو لیکن وہ کافر کے لیے یہی باغ و بہار ہے, یہی پر عیش کرنے ہیں, یہی پر مزے لوٹنے ہیں. تو اس سے در حقیقت ریلیف ملتا ہے تو انسان متوجہ ہوتا ہے اللہ کی طرف اور دعا کرتا ہے, اللہ سے ہم کلام ہوتا ہے. یہ ہے در حقیقت روزے اور رمضان کا جو دوسرا نتیجہ نکلتا ہے اور بلند ترین نتیجہ ہے, اس کا ذکر ہے آیت نمبر 4 میں. اور یہ کہ بہت سے لوگ ایسے ہیں جو قرآن مجید میں نظم کے بہت قائل ہیں, لیکن میں حیران ہوں کہ اس نظم کے اندر اس کے ربط اور رشتے کو وہ تلاش کرنے سے قاصر رہے. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ, جب روح بیدار ہو جائے گی اسے حیات تازہ ملے گی تو اے نبی میرے بندے جب آپ سے پوچھیں میرے بارے میں, وہ میرا تقرب چاہتے ہیں میرا قرب چاہتے ہیں, وہ چاہتے ہیں مجھ سے ہم کلام ہونا, وہ چاہتے ہیں کہ مجھے ان کے ساتھ ان کو میرے ساتھ ایک نسبت مل جائے. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ, انہیں بتا دیجیے میں قریب ہی ہوں میں دور نہیں ہوں. اور آیا ہے سورہ قاف میں نَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ,
जो शह रग है इंसान की, उससे भी ज्यादा करीब हूं मैं उससे। नोट कीजिए कैसे, उसकी रूह का ताल्लुक मेरी जात के साथ है बराह रास्त। इसकी मिसाल भी मैं दे चुका हूं कई अपनी किताबों के अंदर। अजमत सौम नामी किताब जब पढ़ेंगे जो हजरात भी समझ सके पूरी तरह उसको, उसके अंदर ये बात बयान हुई। और इसीलिए देखिए हदीस आखिरी पढ़ लीजिए कि हुजूर ने करार दिया है कि रोजा जो है तमाम इबादात के अंदर एक बिल्कुल मुनफरिद शान का हामिल है। वहां अबी हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला और ये मुत्तफ़क़ुन अलैह रिवायत है बुखारी और मुस्लिम दोनों की, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله عز وجل, इसे हदीस कुदसी कहते हैं। हुजूर ने फरमाया कि अल्लाह फरमाता है, तो ये हदीस भी हो गई कि हुजूर ने हमें बताई और हदीस कुदसी हो गई कि अल्लाह का कौल है जो हुजूर नकल कर रहे हैं। कुरान मजीद वही ये जली है, ये वही ये खफी है, लेकिन ये आम हदीसों के मुकाबले में इसका मर्तबा और मकाम बहुत बुलंद है कि हुजूर फरमा रहे कि अल्लाह फरमाता है। यकूल अल्लाह अज़्ज़ा वजल कुल्लु अमल इब्न आदम लहू, इब्न आदम का हर अमल हर नेकी उसके अपने लिए अपने फायदे के लिए, इल्ला सौम सिवाय रोजे के, फइन्नहु ली व अना अज्ज़ी बिही या उज्ज़ा बिही, ये मेरे लिए है और मैं खुद ही उसकी बदला दूंगा या मैं खुद ही उसका बदला हूं। ये दोनों तर्जुमे अजमत सौम में मैंने तफसील से बहस की है कि वैसे तो नमाज भी अल्लाह के लिए, अकम सलात अल जिक्री, हज किस लिए है, लिल्लाह अलन्नास हज्जुल बैत मन इस्तता इलैह सबीला, अल्लाह के लिए। ज़कात किस के लिए, अल्लाह के नाम पर दी जा रही है, अल्लाह के लिए दी जा रही है। सौम में बात क्या है, सौम में असल चीज मलहूस क्या है, रूह इंसानी को ताजा करना, जिंदा करना, उसकी हयात ताजा का बंदोबस्त करना, और रूह का ताल्लुक ज़ात बारी तआला के साथ। इस ताल्लुक की मिसाल यूं समझिए जैसे हमें मालूम है सूरज का फासला हमसे कितना है, करोड़ हा मील, लेकिन सूरज की किरण जो वहां से चलकर यहां तक पहुंची है, क्या उसका ताल्लुक सूरज से मुनक़ते है? सूरज के साथ तो ताल्लुक कायम। इसी तरह रूह इंसानी ज़ाते बारी ताला से बहुत दूर आकर कह लीजिए हमारे वजूद के अंदर आ गई, हमारे कल्ब के अंदर मुतमक्किन हो गई, लेकिन क्या उसका ताल्लुक अल्लाह की जात से मुनक़ते है? नहीं। लेकिन ये रूह ही अगर मुजमिल हो गई तो ताल्लुक मुनक़ते हो जाएगा, इसलिए कि इस रूह के अंदर ही जान नहीं रही। ये रूह ताजा होगी तो इसका ताल्लुक अल्लाह की जात के साथ असर नौस्तवार हो जाएगा, इसलिए ये कहा ये मेरे लिए, इल्ला सौम फइन्नहु ली, ये मेरे लिए, वा अना अज्ज़ी बिही या उज्ज़ा बिही, मैं खुद ही उसका बदला दूंगा या खुद ही उसकी जजा हूं, खुद ही उसकी जजा हूं, अल्लाह के उस बंदे का ताल्लुक मेरे साथ ऐसा कायम हो जाएगा कि गोया कि उसे मैं मिल गया। और मेरा ये मिल जाना ही दर हकीकत इंसानियत की मेराज है। और दुआ के बारे में जान लीजिए कि हुजूर ने फरमाया अद्दुआ मुखुल इबादा, दुआ जो है इबादत का असल जौहर है, लुबे लुबाब है, और यह भी कहा अद्दुआ हुवल इबादा, दुआ ही असल इबादत है, दुआ ही असल इबादत, दुआ जो है वो रूह है इसकी। और अल्लामा इकबाल ने अपने लेक्चर्स में जो ये खुतबा रखा है इस मौजू के लिए, मीनिंग ऑफ प्रेयर इन इस्लाम, बड़ा अजीम है, उसने जो नक्शा खींचा है कि ये प्रेयर क्या है, अनाए सगीर, ये ईगो मेरा, मेरी अना, मेरी खुदी, अनाए सगीर, अनाए कबीर के रूबरू आती है, अनाए कबीर अल्लाह, इन्नी अनल्लाहु ला इलाहा इल्ला अना, ये अना, अनाए कबीर अल्लाह की अना, वो अजीम अना और ये छोटी सी महदूद सी अना, तू है मोहित बेकरां, मैं हूं जरा सी आबजू, या मुझे हमकिनार कर या मुझे बेकिनार कर। इकबाल ने पता नहीं किस जगह किस कैफियत में डूब कर ये शेर कहा है, ए अल्लाह तू तो एक ऐसे समंदर के मानिंद है कि जिसका किनारा ही नहीं, और मैं छोटी सी एक पानी की एक छोटी सी नदी हूँ, आबजू हूँ छोटी सी, अब क्या शक्ल है, या तो मुझे अपने आप में मिला ले ताकि मैं भी नापैदा किनार हो जाऊँ। दरियाए सिंध का पानी जब समंदर में गिर जाता तो समंदर ही बन जाता, और या फिर मुझे भी बेकिनार कर दे, मेरी वस्तु मेरी वजूद को भी इतनी वसत दे दे कि कोई किनारा ना रहे। अब ये क्या उसने समझा क्या कहा,
لیکن میں نے وہی انائے کبیر انائے صغیر. ایک ہے نماز ہم پڑھ لیتے ہیں, آپ نے سارا پڑھ لیا, سارا تعدیل ارکان بھی کر لی, لیکن اگر آپ کا اللہ کے ساتھ ڈائریکٹ کمیونین اور ڈائریکٹ کمیونیکیشن قائم نہیں ہوا تو نماز, جس کو کہ کہا گیا کہ الصلاۃ معراج المومنین, جو قرب حضور کو حاصل ہوا معراج میں وہ ایک بندہ مومن دنیا میں رہتے ہوئے حاصل کر سکتا ہے نماز میں, اگر اس کی روح جو ہے واقعتاً ہم کا نام ہو رہی ہو الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اہدنا الصراط المستقیم ایاک نعبد و ایاک, اگر ہم واقعتاً ایسے کہہ رہے ہوں کہ ہمیں احساس ہو کہ ہم اللہ کے حضور میں حاضر ہیں اور عرض کر رہے ہیں, سجدہ کریں تو حدیث میں آتا ہے کہ ایسے محسوس ہو کہ گویا کہ میں نے اپنا سر اللہ کے قدموں میں رکھ دیا ہے, یہ ہے نماز. اب جو گفتگو ہو رہی ہے یہ ہم کلامی ہے, الصلاۃ معراج المومنین, اہل ایمان کے حق میں یہ نماز جو ہے یہ معراج کے درجے میں. لیکن اس یہ نماز کیسے نصیب ہوگی اگر روح سوئی ہوئی ہے, دبی ہوئی ہے, پسی ہوئی ہے, مزمحیل ہے یا مردہ ہے, یہ نماز کیسے حاصل ہوگی؟ چاہے آپ پانچوں وقت کی نماز پڑھ رہے ہوں, چاہے آپ نے ہیبٹ بنا لیا ہو نماز کو, چاہے خوش بھی ہو گیا ہو, لیکن یہ کہ جب تک وہ روح بیدار نہ ہو, جب تک ہم کلامی نہ ہو, افلاق سے آتا ہے نالوں کا جواب آخر, اٹھتے ہیں حجاب آخر, کرتے ہیں خطاب آخر, جب تک یہ نہ ہو, جیسے کہ میں ایک حدیث قدسی انشاءاللہ آج سناؤں گا سورہ فاتحہ کے ضمن میں, کہ اللہ تعالیٰ کے سامنے جب کھڑا ہو کر انسان جب کہتا انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا, دائیں بائیں سے بالکل اپنا تعلق کاٹ کر میں نے اپنا رخ کر لیا ہے اس اللہ کی طرف جس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا. اب یہ توجہ وجہت, اگر یہ تو ہے چہرہ تو ہم نے کر دیا خانہ کعبہ کی طرف, اندر سے ہماری روح متوجہ نہیں ہوئی, وہ سوئی پڑی, اسے پتہ ہی کچھ نہیں کہ کیا ہو رہا ہے, تو اس صورت میں وہ کیا ہے؟ ظاہری بات تو پوری ہو گئی, نماز کا ثواب ہو جائے گا, فرض کی ادائیگی کا ثواب مل جائے گا, لیکن وہ اصل نماز تو حاصل نہیں ہوتی. یہ ہے وہ بات کہ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ, اے نبی جب میرے بندوں کی روحیں بیدار ہو جائیں, توانا ہو جائیں, حیات تازہ سے وہ ہمکنار ہو جائیں, اور پھر وہ میرے بارے میں پوچھیں, وہ میرا تقرب حاصل کرنا چاہتے ہیں, تو آپ سے پوچھیں تو کہیے میں قریب ہوں. اجیب و دعوت الداعی اذا دعان, یہ ہے وہ دعا, میں ہر پکارنے والے کی پکار, ہر دعا کرنے والے کی دعا کو سنتا ہوں, قبول کرتا ہوں, جواب دیتا ہوں جہاں کہیں بھی مجھے پکارے. اذا دعان, اس میں در حقیقت وہ مفہوم آ گیا ہے دیئر اینڈ دین دیئر ایور, آپ اپنے گھر میں ہو کر پکاریں اللہ کو, آپ بستر پر لیٹے ہوئے پکاریں اللہ کو, لذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم, ہاں ٹھیک ہے بعض مقامات بعض اوقات قبول دعا کے لیے زیادہ سازگار ہیں, حرم میں جا کر دعا مانگی جائے, اور منا میں عرفات میں خاص طور پر, جبل رحمت پر خاص طور پر, ملتزم جو ہے کعبے کا اس پر خاص طور پر, وہ ایام بھی ہیں خاص, لیکن یہ نہیں ہے کہ بقیہ دنوں میں آپ کے اور اللہ کے درمیان کوئی بڑا فاصلہ ہے. یہ سارا دنیا میں مشرکانہ نظاموں نے تصور پیدا کیا, اللہ تو دور ہے دور ہے دور ہے دور ہے, پاک ہے پاک ہے پاک, تم ناپاک ہو ناپاک ہو ناپاک ہو, اور تم تو بڑی پستی میں پڑے ہو, تم اللہ سے براہ راست ہم کلام نہیں ہو سکتے, کوئی درمیانی چاہیے, کوئی لنکس چاہیے, کوئی پجاری ہوگا, کوئی پروہت ہوگا, کوئی پنڈت ہوگا, کوئی پیر ہوگا, کوئی پادری ہوگا, کوئی پوپ ہوگا, اس کے ذریعے سے تم اللہ سے ہم کلام ہو, خود نہیں. اور جب ذریعے بیچ میں آ گئے تو ان کی مٹھی گرم کرو, ان کی چاپلوسی کرو, ان کو بھی جو ہے چادریں چڑھاؤ, ان کو نذرانے پیش کرو, یہ ہے بدترین ایکسپلائٹیشن جو مذہب کے ذریعے سے نوع انسانی کی ہوئی ہے. یہ دو ایکسپلائٹیشن دنیا میں ہوئی ہے تاریخ انسانی میں, ایک بادشاہوں کی طرف سے خراج دو ہمیں, محنت تم کرو گے کھیت میں, آدھا حصہ ہمارے پاس آئے گا, ہم عیش کریں گے, ہم سٹینڈنگ آرمیز رکھیں گے تاکہ ذرا تم بغاوت کرو تو تمہارا سر کچل دیا جائے. یہ ایکسپلائٹیشن بدترین, مانگنے والا گدا ہے, صدقہ مانگے یا خراج. دوسری طرف ہم بادشاہ ہیں, ہم چندر بنسی سورج بنسی خاندان ہیں, ہم راجپوت ہیں, حکومت کرنا ہمارا حق ہے, اور یہ پنڈت پروہت جو ہے وہ بھی کہیں گے کہ ٹھیک ہے, نصف لی و نصف لک وہذا قوم جاہلون, یہ عوام جو ہے ان کا خون چوسو,
ہمیں یہ نذرانے پیش کریں, بتوں کو آ کے چڑھاوے چڑھائیں اور تمہیں خراج دیں اور ٹیکس دیں. دے آر ٹو بی ایکسپلائٹڈ, ایکسپلائٹ ہو رہا. اسلام نے آ کر دونوں کا خاتمہ کیا, کوئی ملوکیت نہیں. زکوٰۃ ہے تو غربا کے لیے, بادشاہ کے لیے نہیں ہے, یہ تو غربا کے لیے, لہذا کوئی ٹیکس نہیں. نمبر دو, اللہ سے ہم کلام ہونے کے لیے کسی دربان, کسی جو ہے پہرے دار کی مٹھی گرم کرنے کی ضرورت نہیں. جب چاہو ہم کلام ہو جاؤ, دل کے آئینے میں ہے تصویر یار, جب ذرا گردن جھکائی دیکھ لی. یہ تو تم ہماری طرف متوجہ نہیں ہوتے, ہم تو ہر وقت کہتے ہیں, ہر شب کو آخری لمحات جو ہیں, آخری جو گھنٹے ہیں رات کے, سمائے دنیا تک ہم نزول فرما لیتے ہیں تمہارے لیے. اور پکارنے والا پکارتا ہے, ہل بالمستغفرین فاغفر لہ, ہے کوئی استغفار کرنے والا کہ میں اسے بخش دوں؟ ہل بن سائلین فاعطیہ, ہے کوئی مانگنے والا کہ میں اسے عطا کروں؟ تم ہی سوئے رہتے ہو, انٹا غفیل رہتے ہو, تمہیں ہماری طرح توجہ نہیں ہے. اگر ہماری طرح متوجہ ہو جاؤ تو جیسے کہ اقبال نے کہا کہ میں, میرے لیے یہ دربان جو ہے پیرانے کلیسا کو کلیسا سے اٹھا دو. کیوں خالق و مخلوق میں حائل رہے پردے؟ اور یہ میں نے کئی مرتبہ بیان کیا ہے, ہمارے ہاں وہ پی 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 جو جماعت بنی تھی ایک, اب اس میں دو پیئیں اور ایڈ ہو گئی ہیں, پی پی پی, پھر وہ پیٹریٹ, اور اس سے آئے اپنی پہلے پارلیمنٹیرین کی پی آ گئی اور پھر پیٹریٹ کی آ گئی, پانچ پیز ہو گئی. اسی طرح گنتی ہے ہندوستان میں, پنڈت, پروہت اور پجاری, تین پے تو یہاں تھی, پیر ایران کا پیر, اور پوپ اور پادری, یہ سب پے سے شروع ہوتے ہیں الفاظ, اور یہ سب در حقیقت جو ہے شروع ہونے والے الفاظ, یہ در حقیقت انسانوں کی بدترین ایکسپلائٹیشن کا ذریعہ ہے. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي. ہاں ایک تقاضا ہے, لیکن اس سے پہلے یہ بات سمجھ لیجئے, میں اس آیت کو میگنا کارٹا جسے کہا جاتا ہے حقوق انسانی کا سب سے بڑا چارٹر, میں اس سے کہیں بڑا چارٹر قرار دیتا ہوں. کہ اللہ کہتا ہے مجھ سے ہم کلام ہونے کے لیے کسی واسطے کی, کسی وسیلے کی کوئی حاجت نہیں, جب چاہو مجھ سے ہم کلام ہو جائے. ہاں ایک شرط ہے, فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي, چاہیے کہ وہ میری بات بھی قبول کریں, میرے احکام کو تسلیم کریں, میرے فرامین کان سے کھول کر سنیں, ان پر دل سے عمل کریں. فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي, یہ ون وے ٹریفک نہیں ہوگا کہ ہم تمہاری دعائیں قبول کریں اور تم ہماری باتوں سے پہلو تو ہی کرو, سنی انسنی کر دو, یہ نہیں ہوگا. یہ ایک ٹو وے تعلق ہے, جسے آج کل کہا جاتا ہے بائی لیٹرل تعلق ہے. بائی لیٹرل تعلق ہے اللہ اور بندے کے درمیان, بندہ توبہ کرتا ہے معاصی سے, اللہ تعالیٰ بھی اس کے لیے بھی لفظ تواب ہے, وہ بھی اپنی رحمت کے ساتھ دوبارہ متوجہ ہو جاتا ہے. تم اللہ کو یاد کرو, فاذکرونی اذکرکم, مجھے یاد رکھو میں تمہیں یاد رکھوں گا. ان تنصر اللہ ینصرکم, اگر تم اللہ کی مدد کرو گے اللہ تمہاری مدد کرے گا. یہ ہے دو طرفہ معاملہ. اسی طریقے سے تم چاہتے ہو کہ میں تمہاری دعائیں قبول کروں, اجیب و دعوت الداعی اذا دعان, میں ہر پکارنے والے کی پکار کو سنتا ہوں جب اور جہاں, ویئر اینڈ وین وہ مجھے پکارے. لیکن لازم ہے فلیستجیبوا لی, وہ بھی میرا کہنا مانے, میرے فرامین کو کھلے کانوں سنے اور تہے دل سے اس پر عمل کرے. وَلْيُؤْمِنُوا بِي, اور مجھ پر ایمان پختہ رکھے, یقین اس کے ساتھ مجھے پکارے. لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ, اب یہ سب سے بڑا لفظ آ گیا, تاکہ انہیں رشد حاصل ہو جائے. رشد, فوز, فلاح, رشد, یہ کئی الفاظ ہیں. فوز, فائز, فلاح, مفلحون, رشد, راشدون, اور یہ لفظ استعمال ہوا صحابہ کرام کے لیے سورہ حجرات میں, اولئک هم الراشدون. تو گویا کہ یہ بلند ترین منزل ہے انسان کے لیے, اگر اس کا یہ تعلق اللہ کے ساتھ قائم ہو جائے, دعا کا ہم کلام ہونے کا رشتہ اس کا قبول ہو مجھ مل جائے. اب آخری بات نوٹ کیجئے, آخری آیت جو ہے اس رکوع کی, بظاہر اس کا تعلق نہ روزے سے نہ رمضان سے, عقل حلال عقل حرام سے روکا گیا ہے. ولا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل, اور دیکھو اپنے مال آپس میں باطل طریقوں سے مت کھاؤ.
وَتُدْلُو بِهَا إِلَى الْحُكَامِ، اور نہ ہی اپنے مالوں کے ذریعے سے حکام تک پہنچو، لِتَأْكُلُوا فَرِيقًا مِنْ أَمْوَالِ النَّاسِ بِالْإِثْمِ، کہ تم لوگوں میں سے کسی کا مال گناہ کے ساتھ ناجائز طور سے ہڑپ کر جاؤ، رشوت دے کر، اور اپنے حق میں کوئی غلط فیصلہ کروا لو، وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ، جانتے بوجھتے یہ کام نہ کرو۔ بظاہر تو نہ روزے سے تعلق ہے نہ رمضان سے، پھر اس رکوع میں کیسے آ گئے؟ بڑا گہرا تعلق ہے، اول و آخر کا تعلق ہے۔ پہلی آیت میں مجرد رمضان روزے کی جو فضیلت بیان کی گئی تھی یا حکمت، غایت کیا تھی؟ تقویٰ۔ یہ تقویٰ کا معیار ہے۔ تقویٰ جو ہے ظواہر کی بنیاد پر نہیں ہے، اگرچہ ظاہر بات ہے کہ ظواہر بھی دین کا حصہ ہے، حضور کسی وضع قطع اختیار کرنا یقیناً ایک نیکی کا کام ہے، ہر چیز میں حضور کے نقش قدم پر چلنا، لیکن یہ ظواہر پر نہیں ہے تقویٰ۔ تقویٰ دل میں ہو، التقویٰ ہا ہونا، التقویٰ ہا ہونا، التقویٰ ہا، تین مرتبہ حضور نے اپنے سینہ مبارک اور قلب مبارک کی طرف اشارہ کر کے فرمایا تقویٰ یہاں ہوتا ہے، تقویٰ یہاں، جب یہاں ہوگا تو پورے وجود میں سرایت کر جائے گا۔ لیکن اس میں اہم ترین بات کیا ہے؟ عقل حلال، جو مشکل ترین کام ہے، حرام کا لقمہ نہ آئے، ورنہ جیسے کہ کہا گیا ہے دعا کے بہترین مقام پر پہنچ گئے ہو، حرم کعبہ، کعبہ کے ملتزم کے ساتھ چمٹے ہوئے ہو اور دعائیں کر رہے ہو، اب اس سے زیادہ دعا کی قبولیت کا کون سا وقت ہوگا؟ یا آپ کھڑے ہو گئے جبل رحمت کے اوپر سب سے اونچے مقام پر جا کر، اور آپ نے 2 گھنٹے سے ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں، اللہ اے اللہ یا رب یا رب، لیکن حضور نے فرمایا کہ ایسے بہت سے لوگ ہیں، رجل یطیل السفر اشقت اغبرا، ایک شخص ہے سفر کی وجہ سے بہت لمبا سفر کر کے دربادہ تھکا بادہ ہے، اور اس کا وہ احرام جو ہے وہ بھی میلا کچیلا ہو چکا ہے، ظاہر بات ہے آج کی بات نہیں ہو رہی ہے، جبکہ آپ 4 گھنٹے میں تو پہنچ گئے جدہ، اور پھر 2 گھنٹے میں مکہ پہنچ گئے، اور جا کر 2 گھنٹے میں آپ نے جو ہے عمرہ کیا اور بات چھٹی، احرام کھل گیا، تو اس میں کہاں وہ احرام میلا ہوگا، اور کہاں آپ کا بیل کچیل ہوگا، اور کہاں آپ کے جسموں سے جو ہے پسینوں کی بو آئے گی؟ نہیں۔ لیکن جو یہ سب کرتے تھے اور پھر کعبے سے ملتزم سے چمٹ کر دعا کرتے تھے، یا رب یا رب، یمد یدہ الی السماء، وہ ہاتھ اٹھاتا ہے آسمان کی طرف، یا رب یا رب، وانا یستجاب لذالک، اور اس شخص کی دعا کیسے قبول ہو؟ مطعمہ حرام، اس کے پیٹ میں جو غذا پڑی ہوئی ہے وہ حرام سے، ملبسہ حرام، اس کا لباس جو اس نے پہنا ہوا ہے چاہے وہ احرام ہی ہے وہ حرام کے پیسے سے کمایا گیا تھا، وغذی بالحرام، اور اس کا پورا جسم جو ہے جس غذا سے یہ تن و توش تیار ہوا ہے وہ حرام کی غذا، ایسے آدمی کی دعا وہاں پہنچ کر بھی قبول نہیں ہوتی۔ لہذا تقویٰ کا اصل معیار عقل حلال، روزی حلال کی، اگر یہ نہیں ہے تو آپ نے متقیوں کی شکل بنا لی، اور بہت ہی آپ نے اپنے ظاہر کو جو ہے بہت آراستہ پیراستہ کر لیا سنت رسول سے، لیکن اللہ کی نگاہوں میں اس کی کوئی قدر و قیمت نہیں ہوگی جب تک کہ آپ کا رزق حلال کا نہ ہو۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر۔